نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي انزل من قبل فقال عز وجل كما ورد في سورة التغابن فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن وقال عز وجل كما ورد في سورة العنكبوت وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون وقال عز وجل كما ورد في سورة النساء رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وقال جل وعلا كما ورد ثلاث مرات في القرآن في سورة التوبة سورة الفتح سورة الصف هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقال عز وجل كما ورد في سورة الصف يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إلى قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين وقال عز وجل كما ورد في نفس السورة إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین السلام علیکم آج کے خطاب کے بارے میں اخباری اعلان کے ذریعے آپ کو یہ معلوم ہو چکا ہوگا کہ آج کے اگرچہ اصل موضوع تو ہے انقلاب اسلامی کے ضمن میں تصادم کے مراحل لیکن اس کے علاوہ میں اپنے پچھلے تین خطبات کے بھی بعض مضامین کچھ دہراؤں گا کچھ ان کے خلا کو پر کروں گا میں نے دوبارہ اثر نو نظر ڈالی ہے تمہیں محسوس ہوا کہ خاصے اہم نکات جو ہے وہ رہ گئے پھر یہ کہ اس میں کچھ اضافے بھی آج ہو گئے مجھے گمان یہ ہے کہ یہ بات میری شاید طویل ہو جائے کہ آج کا مضمون بھی پورا نہ ہو پائے اور میرے ذہن میں یہ ہے کہ شاید ہمیں اپنا یہ سلسلہ چار کی بجائے پانچ خطبات پر وسیع کرنا پڑے اور اگلے اتوار ہم اسے مکمل کر سکیں جو بھی اللہ کو منظور ہوگا وہ ہوگا دیکھیے اگر یاد کریں آپ جو میرا پہلا خطبہ تھا اس میں میں نے الحمدللہ میں نے جائزہ لیا اپنے نوٹس کا کہ ایمان کی بحث بہت جامعیت کے ساتھ پوری ہوئی یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہی اسلام کا فلسفہ ہے یہی اسلام کا میٹا فزکس ہے اسی کو جرمن اصطلاح میں کہتے ویلٹن شاؤنگ
اسی کے لیے انگریزی لفظ ہے ورلڈ ویو. کیا آپ کے نگاہ میں کائنات کے بارے میں آپ کا تصور کیا ہے, انسان کے بارے میں تصور کیا ہے؟ ویلٹن شاؤن, میٹافزکس. ایک تو یہ دنیا ہے جو نظر آ رہی ہے, مادی دنیا ہے جو ہمارے حواس خمسہ کی زد میں ہے, ہم دیکھتے ہیں اور اس کا مطالعہ کرتے ہیں. ایک اسے ماورا جو دنیا ہے, کائنات ہے, جو میٹافزکس ہے, فزکس سے اوپر, وہ کیا ہے؟ اس کا نام جو ہے دینی اصطلاح میں اس کا نام ایمان ہے. افسوس یہ ہے کہ اس دور میں عام طور پر ہم ایمان کو ٹیکن فار گرانٹیڈ لیتے ہیں. ہم مسلمان ہیں تو ایمان تو ہے, یہ سب سے بڑا مغالطہ. اسی سے ہماری تحریکیں ناکام ہو رہی ہیں, اسی سے ہماری دینی جدوجہد ناکام ہو رہی ہے. ان کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہی غلط ہے. جائزہ لے, ایمان یقین والا کہاں ہے؟ میں کبھی کہتا ہوں کسی مجمع میں, ذرا اپنے غریبانوں میں جھانکیے, ایک سوال اپنے آپ سے کیجئے, ایم آئی ریئلی کنوینسڈ اباؤٹ دی ایگزسٹنس آف گاڈ؟ ایم آئی ریئلی کنوینسڈ اباؤٹ ریزریکشن اینڈ دی لائف آفٹر ڈیتھ؟ ایم آئی ریئلی convinced that Muhammad was the prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam and Quran is the word of Allah? معلوم ہوگا کہ اندر ہم میں سے اکثر کا حال یہ ہے کہ ان نظن الا ظنا وما نحن بمستيقنين. ہاں خیال سے تو ہے, گمان تو ہے, لیکن یقین نہیں. ان نظن الا ظنا وما نحن بمستيقنين. اور میرا اپنا جو ہے جسٹ, میں نے اپنا ایک اجتماعی اس جدوجہد کا آغاز کیا تھا, تو وہ اسی تشخیص پر کہ اصل میں غلطی جہاں ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہم مسلمان ہیں تو مومن تو ہیں, حالانکہ یہی موالتہ. اس میں کسی جماعت نے ایمان پر زور نہیں دیا سوائے تبلیغی جماعت کے. تبلیغی جماعت کے ہاں ایمان پر زور ہے, ان کی گفتگو میں, ان کی خطابات میں, ان کی تقاریر میں. ایمان ہر شے اللہ سے ہوتی ہے. بھوک روٹی سے نہیں مٹتی, اللہ کی اذن سے مٹتی ہے. پیاس پانی سے نہیں بجھتی, اللہ کے کہنے سے بجھتی ہے. کسی شے پر توکل نہ ہو, اعتماد نہ ہو, بھروسہ نہ ہو سوائے اللہ کی ذات کے. لیکن بدقسمتی سے تبلیغی جماعت نے جو اس ایمان کا انٹلیکچوئل ڈائمنشن ہے, تفقہ والا حصہ, فہم والا حصہ, جس کو قرآن کہتا ہے ایمان علی وجہ البصیرت, جس کو سورہ یوسف میں کہا گیا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی. اے نبی کہہ دیجئے لوگو, دیکھو یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں علی وجہ البصیرت, اور نہ صرف میں, میرے ساتھی بھی جو میری پیروی کر رہے ہیں وہ بھی کسی بلائنڈ ایمان میں نہیں ہے, کسی اندھے ایمان میں نہیں ہے, بلکہ ان کا ایمان علی وجہ بصیرت ہے. تو علی وجہ بصیرت ایمان پیدا کرنے کا معاملہ جو ہے وہ اصل میں بہرحال اپنی سی کوشش کی ہے, اور کوشش کی ہے کہ عہد حاضر کا جو ایک عام علمی لیول ہے اس پر آ کر انٹلیکچوئل ڈائمنشن کے ساتھ ایمان کی وضاحت کی جائے. میری ایک کتاب بھی پوری اس پر ہے, حقیقت ایمان. پھر سب سے اوپر میرے نزدیک جو میں نے اس سلسلے میں کام کیا ہے وہ آخری میری تالیف ہے, ایجاد و ابداع عالم سے عالمی نظام خلافت تک. اپنی سی کوشش کی ہے, لیکن اس میں آج ایک نقطے کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں. ایمان بالآخرت کے ضمن میں جب میں نے ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت اور ایمان بالآخرت کی وضاحت کی, تو آپ کی ایک اصطلاح استعمال کی تھی مبدأ و معاد. مبدأ و معاد اصل میں حضرت مجدد الفسانی, امام ربانی, احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک تالیف کا نام ہے, عنوان ہے مبدأ و معاد. مبدأ جہاں سے ابتدا ہوئی, معاد جہاں لوٹ کر جانا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ مبدا و معاد کا علم ہے اصل میں, کہ جو ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت کے ذریعے ہمیں ملتا ہے.
اگر یہ نہ سامنے ہو تو ہمارا حال ان لوگوں کا سا ہے جس کی بڑی خوبصورت یہ شعر میں سنا چکا ہوں آپ کو، میں چاہتا ہوں جو میرے شاگرد ہیں میرے چاہتے ہیں کہ اسی طرح پر دین کے کام کو آگے بڑھائیں، قرآن کی دعوت کو آگے پھیلائیں، یہ چیزیں اصل میں بڑی مؤثر ہوتی ہیں۔ حضور کا اپنا فرمان یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان من الشعر حکمتا و ان من البیان سحرا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، بعض اشعار حکمت پر مبنی ہوتے ہیں اور بعض تقاریر جادو ہوتی ہے۔ تو یہ جو اشعار علامہ اقبال کے ہوں یا اور اسی انداز کے، یہ حکمت کے موتی ہیں، اور ان سے آپ اپنی تقریر کو اگر مزین کریں گے وہ لوگوں کے دلوں کے تاروں کو زیادہ قریب سے جا کر چھیڑے گی۔ سنی حکایت ہستی تو درمیاں سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم، کہاں سے آئے ہیں کچھ پتہ نہیں، کہاں جا رہے ہیں کچھ پتہ نہیں، زیادہ سے زیادہ یہی پتا ہے کہ اتنے سال پہلے اپنی ماں کی پیٹ میں 9 مہینے رہ کر آیا تھا دنیا میں، بس اس سے پہلے کیا کچھ پتہ نہیں، اس سے پہلے کائنات کب سے کچھ پتہ نہیں، یہ بھی معلوم ہے کہ قبر پر اتار دیا جاؤں گا ایک وقت میں، لیکن اس کے بعد کچھ کیا ہے کچھ پتہ نہیں، کائنات کب تک رہے گی کچھ پتہ نہیں۔ تو سنی حکایت ہستی تو درمیاں سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم۔ اب اس کو میں ایک مثال سے بیان کیا کرتا ہوں، اس کو اپنے اوپر ذرا طاری کر کے سوچئے گا۔ فرض کیجئے آپ یہاں سے کراچی جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، ریل میں بیٹھے ہیں، آپ کو معلوم ہے آپ کا گھر بال بچے یہاں لاہور میں ہے، کراچی آپ فلاں کام کے لیے جا رہے ہیں، فلاں جگہ ٹھہرنا ہے، یہ ہے وہ ہے، سب آپ کے ذہن میں۔ اب فرض کیجئے کوئی ایسا حادثہ ہوتا ہے کہ اوپر سے کوئی ٹرنک گرا آپ کے سر کے اوپر، اور اس صدمے سے آپ کی یادداشت زائل ہو گئی، ہوتا ہے میموری لاس آف میموری، کچھ یاد نہیں، میں کون ہوں، کہاں سے چلا تھا، کہاں رہتا ہوں، میرے آل عیال کہاں ہیں، کیا ہے، کوئی ہے بھی کہ نہیں ہے، کچھ پتا نہیں، جا کر رہا ہوں، کچھ یاد نہیں، کیا کام تھا، کچھ یاد نہیں، ہاں میں بیٹھا ہوں گاڑی میں، دیکھتا ہوں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد گاڑی رکتی ہے، کچھ لوگ اتر جاتے ہیں، کچھ لوگ چڑھاتے ہیں، بس یہ ہے۔ اب اس کو اپنے اوپر طاری کر کے سوچئے، کبھی میرے ساتھ گزرا ہے یہ معاملہ سن 1971 کی جنوری میں، چند گھنٹے کے لیے دیر واز اے ٹیمپرری لاس آف مائی میموری، یہ میں نے اپنی کتاب میں تفصیلی واقعہ لکھا ہوا ہے حساب کم و بیش میں کہ کیوں ہوا تھا، یہ بھی لکھا، اور جو الجھن مجھے اس زمانے میں ہوئی تھی ان دنوں میں چند گھنٹوں میں، میں آج بیان نہیں کر سکتا، کمپلیٹ ویکوم۔ یہ حال ہے اس مسافر کا، وہ دیکھ رہا ہے کچھ لوگ نئے پیدا ہو رہے ہیں دنیا میں، کچھ لوگ خبروں میں جا رہے ہیں، بس یہی ہے، گاڑی سے اتر گئے، گاڑی میں چڑھ گئے، بیٹھے ہوئے، باقی چل رہے ہیں، گاڑی چلی جا رہی ہے، چلی جا رہی ہے، چکا چک جا رہی ہے، کہاں سے چلا تھا، کہاں جانا، کچھ پتا نہیں۔ البتہ اس کو اگر ذرا پھیلائیں آگے، اگر بڑا سمندری جہاز ہے اس میں بھی اگر یہی حادثہ ہو جائے تو وہاں وہ بے چینی نہیں ہوگی، وہاں کوئی تھیٹر بھی ہے، وہاں کوئی سنیما گھر بھی بنا ہوا ہے، وہاں کوئی کھیلنے کی جگہ بھی ہے، وہاں کوئی سوئمنگ پول بھی ہے، سب لگے ہوئے ہیں، تو یہ ابدا بات کے علم کی طرف توجہ نہیں ہوتی، سوچتا ہی نہیں آدمی میں کون کہاں ہوں، اسے اپنی میموری کے لاس کا احساس ہی نہیں ہوتا، مشغول لگا ہوا ہے اور غافل، ہر شے سے غافل۔ تو یہ ہے کیفیت اصل میں اس ایمان اور معاد، ایمان اور آخرت کا علم اگر یقین نہ ہو تو یہ کیفیت انسان کی۔ اس کے ضمن میں میں ایک بہت پیاری آیت ہے جو سورہ ملک کی ہے، میں نہیں چاہتا کہ وہ رہ جائے، وہ بھی آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے، اب یہ میرے لیکچرز کتابی شکل میں مرتب ہوں گے انشاءاللہ، تو پھر یہ چیزیں اس پہلی بحث کے ساتھ جو ہے جوڑ دی جائیں گی، ان کو مرتب کر لیا جائے گا۔ سورہ ملک کی بڑی عظیم آیت ہے، افمن یمشی مکبلا علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم۔ اللہ مثال دے رہا ہے، ایک شخص جو اوندھے منہ زمین پر گھسٹ رہا ہے، ایک شخص کھڑا سیدھا وہ چل رہا ہے سیدھے راستے پر، کیا یہ برابر ہو سکتے؟
ہدایت یافتہ کون ہوگا؟ جو اوندے منہ گھسٹ رہا ہے وہ تو اپنے پیٹ اور فرج کے بل پر چل رہا ہے، جنسی تقاضا ہے، یہی ہے انسان کی زندگی. اگر مبدا اور مات کا ابن ہو تو کیوں جی رہا ہے؟ پیٹ کے لیے جی رہا ہے، جنس کے لیے جی رہا ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اور کائے کے لیے جی رہا ہے؟ وہ کب بن آدھا بچے اوندے منہ افم یمشی وہ کب بن آدھا بچے آدھا، یہ زیادہ راہ والا ہوگا، صحیح راہ پر ہوگا، یا یہ کہ جو کھڑا ہو کر سیدھا چل رہا ہے، اس کے سامنے اس کی منزل ہے، اس کا ہدف ہے، اسے پتا ہے مجھے کہاں جانا ہے، میں اللہ کے پاس سے آیا ہوں، اللہ ہی کے پاس مجھے لوٹ جانا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اسی طریقے سے حیات و ممات انسانی جو ہے، اگر جب انہوں نے بتایا تھا آپ کو وہ اقبال کا وہ شعر کہ تو اسے پیمانہ امرود و فردا سے بنا، اب جاودہ پہم دما حدب جوا ہے زندگی. اس زمن میں قرآن مجید میں سورہ مومن کی ایک آیت ہے، بڑی عظیم آیت ہے، اور اکثر و بیشتر مفسرین سے بالکل سمجھ نہیں سکے، یہاں تک کہ میں نے 1966 میں پہلا مضمون لکھا تھا جب میں لاہور منتقل ہوا ہوں 65 میں، تو مجھ سے فرمائش کی تھی مدیر اہل اعتصام نے، جو فوت ہو گئے ہیں، محی الدین سلفی نام تھا ان کا، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، کچھ لکھو اہل اعتصام کے لیے، میں نے ایک مضمون لکھا حقیقت زندگی، اس میں یہ آیت کوٹ کی. تو مدینہ یونیورسٹی کے استاد مولانا عبدالغفار حسن کا خط مجھے آیا کہ آپ کی اس تحریر سے آج ایک بالکل نیا نقطہ ملا ہے جس کی طرف پہلے کبھی توجہ نہیں ہوئی تھی. وہ کیا ہے؟ اس سورہ مبارکہ میں ایک آیت میں نقشہ کھینچا گیا ہے کہ جو جہنمی ہے وہ فریاد کریں گے اللہ سے، ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا فہل الی خروج من سبیل. اے رب ہمارے تو نے ہمیں دو مرتبہ مارا، دو مرتبہ زندہ کیا، اب ہم نے مان لیا، اپنے قصوروں کا اعتراف کر لیا، فاعترفنا بذنوبنا اعتراف کر لیا ہم نے اپنے گناہوں کا، تو اب یہاں سے بھی نکلنے کا کوئی راستہ ہے کہ نہیں؟ یہ دو ہی باتیں کون سے ہو گئے؟ ہم تو ایک ہی موت سے واقف ہیں. دو احیاء کون سے ہو گئے؟ ہم تو ایک ہی احیاء سے واقف ہے جو ہوگا قیامت کے دن. نہیں، یہ ہے اصل میں وہ بات. ایک اور انداز میں بھی آئی ہے سورہ بقرہ میں، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو جبکہ تم مردہ تھے تو اللہ نے زندہ کیا، پھر تمہیں مارے گا، پھر زندہ کرے گا، پھر تم اس کی طرف لوٹ جاؤ گے. اب اکثر لوگوں نے یہ کہا مردہ سے مراد یہ ہے کہ وہ تو عالم اس میں تھے، خاک میں تھے، اس میں تھے، اس میں تھے، یہ مردہ تھے تو زندہ کیا. بات اس کا ہے وہ تصور کہ پہلی تخلیق ہماری ہوئی عالم ارواح میں، صرف ارواح، یہ تخلیق ہے، یہ احیاء نہیں ہے، تخلیق ہے. اس کے بعد عہد لے کر ہم سے الستم ربکم قالوا بلا، ہمیں سلا دیا گیا یا کولڈ سٹوریج میں رکھ دیا گیا. اس کے بعد یہ عالم مادی کی تخلیق ہوئی، یہاں ایک ارب ہا ارب سالوں کے بعد جو بھی نظام بنا ہے، اب رحم مادر میں ایک ہیولہ تیار ہوا ہے، 4 مہینے کا ہے ابھی جنین، وہ اس کی روح لا کر وہاں سے یہاں ڈال دی گئی، یہ احیاء اول ہو گیا، پہلا اماتا ہو گیا، جب ارواح کو سلا دیا گیا اماتا ہو گیا، پھر اب یہ احیاء اول ہو گیا، اب یہ جسم اور اس روح کے ساتھ اس دنیا میں 20, 30, 40, 50, 60, 100 برس رہے گا، پھر اماتا ثانیہ ہو جائے گا، پھر قیامت کے دن احیاء ثانی ہو جائے گا. ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا فهل الی خروج من سبیل. اور میں نے آپ کو بتایا پھر زندگی کے ہوئے 5 ادوار، زندگی جمع موت، موت بھی ایک زندگی کی حالت ہے، موت عدم کا نام تو نہیں ہے نا، مردہ پڑا ہے، مردہ ہے، معدوم تو نہیں ہے. چنانچہ ہمارے وجود کے 5 ادوار ہیں، عالم ارواح میں، پھر روح کے کولڈ سٹوریج میں، پھر عالم مادی میں، پھر
عالم برزخ میں, پھر عالم آخرت. تین زندگیاں ہو گئیں, ایک عالم ارواح کی زندگی, دوسری اس دنیا کی زندگی, تیسری عالم آخرت کی زندگی. یہ ہے زندگی کہ تو اسے پیمانائی امروز و فردا سے ناپ, جاوداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی. چوتھا نقطہ میں نے عرض کیا تھا اس روز, نبوت اور رسالت کے درمیان کوئی فرق ہے یا نہیں ہے, اس موضوع پر میں بحث نہیں کرتا, لیکن میں نے آج طے کیا ہے کہ میں اس کے ضمن میں اپنے خیالات آپ کے سامنے پیش کروں. گمان میرا یہ کافی عرصے تھا کہ میں ان چیزوں کو لکھ دوں. میرے خطبات میں دروس قرآن میں اشارات آتے ہیں اس پر, تو بہت سے لوگوں نے مجھ سے سوال کیے, بہت سے لوگوں نے سوالات کیے خطوط کے ذریعے سے بھی. وہ اجمالی بات بنتی نہیں اور تفصیل لکھنے کا مجھے موقع نہیں مل رہا, لیکن اب پتہ نہیں عمر کتنی ہے, میں چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ خطابات جو ہوا ہے اس میں یہ بات آج میں واضح کر دوں کھول کر کہ نبی اور رسول کے مابین میرے نزدیک کیا نسبت ہے. پہلی بات نوٹ کیجئے, لغوی طور پر نبی کے معنی کیا ہے؟ یہ یا تو نبعن سے بنا ہے جس کے معنی خبر, امام راغب لکھتے ہیں خبرن ذو فائدت عظیمت, ایسی خبر جس میں بہت بڑا فائدہ ہو. نبع, نبع سے نبی خبر دینے والا. نبوتن کہتے ہیں بلندی کو, دفعت, تو نبوتن سے نبی جو کہ بلند مقام پر. اور یہ حضور نے اس کو تشبیہ کے طور پر ایک اپنے عمل کے ذریعے سے اس کو نمایاں کیا تھا. آپ کو جب حکم ہوا تھا نا فستا بما تومن, اب آپ ڈنکے کی چوٹ بیان کیجئے جو آپ کو کہا گیا ہے, تو آپ کوہ صفا پر کھڑے ہوئے. وہ کوہ صفا بیچارہ اب تو چھوٹی سی چٹان کی شکل میں ہے, حضور کے زمانے میں پہاڑ تھا. اس کوہ صفا پر کھڑے ہو گئے آپ, آپ نے وا سبا نعرہ لگایا, جو ان کے ہاں رواج تھا کہ اگر کوئی شخص اسے کوئی بڑی خبر ملے کہ کوئی دشمن حملہ آور ہونے والا ہے, اب کیسے اطلاع دے لوگوں کو, ایک ایک کے گھر جائے کیا کرے, کیسے کھڑا, لاؤڈ اسپیکر کوئی نہیں, ٹیلی فون کوئی نہیں, ایس ایم ایس کچھ نہیں, کوئی بھی نہیں, تو وہ کسی اونچی جگہ پر کھڑا ہوتا تھا اور کپڑے اتارتا تھا, ننگا نذیر عریاں, ننگا ڈرانے والا, اور وا سبا اے ہائے وہ صبح جو آنے والی صبح. اس لیے کہ غارت گری جو کرتے تھے یہ قبیلے قبائل ایک دوسرے پر, وہ رات میں کرتے تھے, اور رات کے بھی جس کو آپ کہتے ہیں ارلی سمال آورز آف دی مارننگ, جب بہت گہری نیند ہوتی ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا جو ہے تھپک تھپک کر سلاتی ہے, تب آ کے تو ہاں صبح, ہائے وہ صبح, صبح جو آنے والی. حضور نے بھی کہا کپڑے نہیں اتارے معاذ اللہ, باقی کام کیا, اور اسی میں اصول ہے. ہمیں بھی اپنے دور میں ہر ذریعہ تبلیغ اختیار کرنا ہوگا, مگر حرام نہیں ہے بس, لیکن یہ کہ ہم جدید ذرائع کو چھوڑ دیں تو گویا کہ ہم خود اپنے پاؤں پر اپنی کلہاڑی مار رہے ہیں. خیر, اب لوگ جمع ہوئے, آپ نے پوچھا لوگوں اگر میں یہ کہوں کہ اس وقت اس پہاڑی کے پیچھے دشمن جمع ہے تم پر حملہ کرنے کے لیے, تو تم میری بات مانو گے؟ بالکل. ایک تو یہ کہ آپ امین اور صادق ہیں, سچے ہیں, آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں. دوسرے, آپ بلندی پر کھڑے ہیں تو آپ تو پہاڑ کے ادھر بھی دیکھ رہے ہیں, ادھر بھی دیکھ رہے ہیں. یہ وہ ہے مقام نبوت, جو دنیا کو بھی دیکھ رہا ہے, آخرت کو بھی دیکھ رہا ہے, اور اس بلندی سے خبر دے رہا ہے. تو نبعن یا نبوتن, یہ ان کے مادے ہیں. اور رسالت, یہ بڑا سادہ سا لفظ ہے, ارسل رسول رسالت, کسی کو بھیجنا, خط بھیجنا, پیغام بھیجنا, پیغامبر بھیجنا, تحفہ بھیجنا, بھیجنا ہے. اب ان کے ذمن میں دو باتیں جو ہیں وہ متفق علیہ ہیں, وہ نوٹ کر دیجئے, تمام علماء کا اتفاق ہے. پہلی بات یہ کہ یہ بھی ان چند اصطلاحات میں سے ہیں جو جوڑوں کی شکل میں ہیں قرآن میں, جو قریب المعنی ہیں, قرآن قریب المفہوم ہے, اگر وہ کہیں ایک ساتھ آ جائیں تو ان کے معنی جدا ہو جائیں گے, لیکن علیحدہ علیحدہ آئیں تو معنی اکٹھے ہو جائیں گے. اسے کہتے ہیں علماء اذا اجتمع تفرقا واذا تفرقا اجتمع. مثلا مومن مسلم, یہ ایک ہی معنی ہے. کال دی روز بائی اینی نیم اٹ ول اسمیل ایز سویٹ, مومن کہہ لو,
مسلم کہہ لو, ایک ہی بات ہے, لیکن علیحدہ علیحدہ معنی بھی ہیں. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے, نبی سے کہیے تم ایمان ہرگز نہیں لائے. وہاں یوں کہہ سکتے ہو کہ اسلام لے آئے ہیں, ابھی ایمان تمہارے دلوں میں بھی داخل نہیں ہوا. یہاں علیحدہ معنی ہو گئے. اسی طرح کے الفاظ نبی اور رسول, یہ جوڑا ہم معنی بھی ہے اور مختلف بھی ہے, لیکن جب یہ علیحدہ علیحدہ آئیں گے تو ہم معنی ہو جائیں گے, رسول کے معنی نبی ہو جائیں گے, نبی کے معنی رسول ہو جائیں گے. ایک جگہ آئیں گے سائملٹینیس کنٹراسٹ اگر ہوگا تو معنی علیحدہ ہو جائیں گے. ایک بات یہ متفق علیہ علماء کے نزدیک. دوسری بات جو متفق علیہ ہے وہ کیا ہے, نبی عام ہے رسول خاص ہے, مسلم عام ہے مومن خاص ہے. کیا مطلب؟ ہر مومن تو لازماً مسلم ہے, ہر مسلم لازماً مومن نہیں ہے. وہ تو جو میں نے آج بات شروع کی تھی یہاں سے, آج ہم مسلمان ہیں 1.5 عرب ہیں, مومن ہوتے تو ہم دنیا میں ذلیل ہوتے. اگر یہ ہاں کہہ دیں آپ اس کو تو قرآن کی کام جھٹلا دیں گے. انتم الاعلون ان کنتم مومنین, تم ہی سب سے اونچے رہو گے اگر تم مومن ہوئے, ہم نہیں ہیں, ذلیل ہیں, خار ہیں, مومن کہاں ہیں. تو مسلم ہم مسلمان ہیں, اللہ کا فضل ہے یہ بھی, وہ بھی اس لیے کہ اللہ نے مسلمانوں کو گھر پیدا کر دیا. تو مسلم عام, مومن خاص, ہر مومن لازماً مسلم, ہر مسلم لازماً مومن نہیں. اسی طرح نبی عام, رسول خاص, ہر رسول لازماً نبی ہے, ہر نبی لازماً رسول نہیں. اب تیسری بات یہ بھی نوٹ کر لیجئے روایات میں, اور یہ بھی تقریباً متفق علیہ چیز ہے, کہ نبیوں کی تعداد 125,000 ہے جو آئے ہیں دنیا میں, اور رسولوں کی تعداد 313 ہے. اور اس میں ایک عجیب ہے معاملہ, ایک تعلق قائم ہوتا ہے. حجت الوداع کے سامنے جو حضور کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے صحابہ کرام, وہ 125,000 تھے. گویا کہ یہ وہی تعداد ہے جس تعداد میں دنیا میں نبی آئے, اور میدان بدر میں حضور کے ساتھ 313 تھے. یہ وہی تعداد ہے کہ جس تعداد میں دنیا میں رسول آئے, واللہ عالم. یہ روایت کی بات ہے. اب دیکھیے نبی اور رسول کے فرق کے درمیان جو ہے عام علماء کی باتیں کیا ہیں. نمبر ایک یہ کہ اگر کوئی کتاب لے کر آتا ہے تو رسول ہے, بغیر کتاب کے آتا ہے تو نبی ہے. اگر کوئی شریعت نہیں لاتا ہے تو رسول ہے, اور شریعت نہیں لاتا ہے تو نبی ہے. یہ باتیں غلط ہیں. حضرت عیسیٰ نئی شریعت نہیں لائے لیکن رسول ہے. حضرت داؤد کتاب دیے گئے ہیں زبور, لیکن نبی ہے, رسول نہیں. تو یہ دونوں ڈیفینیشنز جو ہیں دے فیل, وہ صحیح نہیں. اب میرے نزدیک کیا ہے وہ سمجھ لیجئے. نبوت ایک مرتبہ ہے, اس کے لیے انگریزی کا لفظ استعمال کرو کاڈر. رسالت ایک عہدہ ہے, اپوائنٹمنٹ. نبی جب اسے کسی خاص جگہ پر معین کر کے بھیج دیا جائے, وہاں جاؤ, اب وہ رسول ہو جاتا ہے. جیسے سی ایس پی آفیسر ہے, اس نے کوالیفائی کیا ہے, ٹریننگ بھی کر لی ہے, سارا کر لیا ہے, اب اسے ڈی سی بھی لگایا جا سکتا ہے, کہیں ڈپٹی سیکرٹری بھی لگایا جا سکتا ہے, کہیں کسی محکمے کا چیئرمین بنایا جا سکتا ہے, وہ اس کا ہوتا ہوگا. کارڈر اس کا سی ایس پی رہے گا مرد تب تک. یہ سی ایس پی آفیسر ہے, یہ پی سی ایس آفیسر ہے, ان کا کارڈر یہ ہے, ان کا کارڈر یہ ہے. تو نبوت جو ہے وہ ایک کارڈر ہے جدید اصطلاح میں, یا ایک مرتبہ ہے. اور رسالت جب نبی معین طور پر اذهب الى فرعون انه طغى, جاؤ اب فرعون کی طرف جاؤ, وہ بڑی طغیانی اور سرکشی کر رہا ہے, اب یہ رسول ہو گئے. عام طور پر نبیوں کو اگر اس طرح اپوائنٹمنٹ نہیں دی جاتی تو ان کی حیثیت کیا ہے؟ جیسے کہ اولیاء اللہ ہوتے ہیں, اللہ کے بندے ہیں, دل میں ایمان ہے, یقین والا ہے,
ہاں فرق کیا ہے کہ وحی بھی آتی ہے, ان کی ذات سے خیر پھیلتا ہے, لازمن پھیلے گا. ہر مومن کی ذات سے خیر پھیلتا ہے اگر مومن ہو. آگ واقعی اگر ہے تو اس سے تو حرارت پھیلے گی ماحول کے اندر. آپ نے بعض دیکھا ہوگا لیمپس ہوتے ہیں سردیوں میں, دیکھا ہوگا وہ نیچے تو ایسے انگارے دہگرے ہوتی نہیں, وہ انگارے ہوتے ہی نہیں, وہ تو جو الیکٹرک وہ ہے تار اصل میں تو وہ حرارت پہنچا رہے, نیچے انگارے نظر آ رہے ہیں, وہ نظر آ رہے ہیں بھائی, وہ آگ نہیں ہے. اگر کسی کے وجود سے نیکی نہیں پھیلتی وہ بندہ مومن نہیں ہے. ولی اللہ ہونا تو بہت بڑی بات ہے, بہت اونچا مقام. تو ولی اور ولی سے اوپر نبی, نبی کب, جبکہ وہ ولی اس کے پاس وحی بھی آئے تو نبی ہو گیا. اب اس نبی کو اپوائنٹ کیا گیا, اب وہ رسول ہو گیا. اسی کا ایک نتیجہ ہے جو سب سے مشکل ہے, جسی پر لوگ زیادہ پوچھتے ہیں سوال. نبی قتل ہو سکتا ہے, رسول قتل نہیں ہو سکتا. کیوں؟ نبی اپنی جگہ پر ولی ہے لیکن رسول اپوائنٹڈ بائی اللہ, وہ اس عالمی حکومت کا نمائندہ بن جاتا ہے بائی اپوائنٹمنٹ. اس کی توہین اللہ کی توہین ہے, اس کو قتل کرنے کی کوشش اللہ کو جو ہے چیلنج کرنے کے مترادف ہے. رسول کبھی قتل نہیں ہو سکتے. قرآن مجید میں کئی جگہ اس کو واضح کیا گیا ہے, کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی, اللہ نے لکھ دیا ہے, طے کر دیا میں اور میرے رسول لازمن غالب آ کر رہیں گے. مقتولیت کا کیا سوال. ولقد سبقت کلمتنا عبادنا المرسلین انہم لہم المنصورون وان جندنا لہم الغالبون, یہ بات ہماری جانب سے پہلے ہی طے کی جا چکی ہے. ہمارے جو مرسل بندے ہوں گے, جو رسول بندے ہوں گے, ان کے لیے ان کی لازمن مدد کی جائے گی اور ہمارا لشکر لازمن غالب آئے گا. اتنی ساری آیات کے بعد ہم دیکھتے ہیں سورہ قبر میں حضرت نوح کی فریاد آتی ہے, انی مغلوب فانتصر, اے اللہ میں تو مغلوب ہوا جا رہا ہوں, مدد کر اور انتقام لے ان سے. رسول مغلوب نہیں ہو سکتا. اسی کی ایک اور وجہ آپ کو بتا دوں, حضور کہتے ہیں لبدت تو انختلا فی سبیل اللہ سما ہویا سما اختلا سما ہویا, میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں اور پھر مجھے زندہ کیا جائے, پھر قتل ہو جاؤں پھر زندہ کیا جائے, پھر قتل کیا جاؤں پھر زندہ کیا جائے. اللہ نے تو آرزو پوری نہیں کی. وائی رسول کی آرزو, آرزو ایسی شدید آرزو, اتنی موقت آرزو, لمدت تو انختلا فی سبیل اللہ سما ہویا سما اختلا سما ہویا سما اختلا سما ہوئی, نہیں. قانون ہے اللہ کا, وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ, یہ بات تو پہلے سے طے شدہ ہے. ہمارے جو رسول ہیں ان کے ذمن میں یہ بات طے ہے, لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. اور سب سے نمایاں مثال جو ہے قرآن مجید میں فیصلہ کن, وہ ہے سائملٹینیس کنٹراسٹ. ایک ہی وقت میں دو شخصیتیں موجود تھیں بنی اسرائیل میں, حضرت یحییٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یحییٰ قتل کر دیے گئے, عیسیٰ کو قتل کرنے کے لیے ساری سازش بن گئی, اللہ نے بچایا اور اٹھا لیا, قتل نہیں ہونے دیا. حالانکہ آپ دیکھیے کس قدر جو ہے حضرت یحییٰ کے بارے میں جو الفاظ آتے ہیں آپ سورہ آل عمران میں, سائمل کے کنٹراسٹ جو ہے وہاں ہے, سیدن و حصوراً و نبیم من الصالحین فل سٹاپ. یہ سردار بھی ہوگا, حضرت زکریہ کو ان کے والد کو خوشخبری دی تھی اور وہ مجرد رہے گا ساری عمر, شادی وادی نہیں کرے گا, اور نبی ہوگا صالحین میں سے یحییٰ علیہ السلام والسلام. اور عیسیٰ وجیہن فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَقَالًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ. ایک نبی ایک رسول, نبی قتل ہو گئے, رسول قتل نہیں ہو سکتے,
انہیں اللہ نے زندہ اٹھایا اور اس کی جگہ جس سواری نے غداری کی تھی, گرفتار کرایا تھا, اس کی شکل حضرت مسیح کی بنا دی اور وہ سوری چڑھا. اور یہ انجیل برنباس کے اندر ہے, نہ قرآن میں یہ تفصیل ہے نہ حدیث میں ہے میرے علم کی حد تک. تو یہ کنٹراسٹ اس طرح ایک طرح آیا ہے. یہ یہودی کہتے ہیں انا قتلنا ابن مریم رسول اللہ, ہم نے قتل کر دیا اللہ کے رسول کو, عیسیٰ کو. اب یہ اللہ کے رسول انہوں نے نہیں کہا ہے, وہ اللہ کا رسول مانتے تو کیوں قتل کرتے, وہ اللہ کی طرف. اچھا ان کا کہنا ہے رسول کو قتل کر دیا, انہونی بات, رسول تو قتل ہو ہی نہیں سکتا. اب آخری بات, بعض آیات میں قرآن میں جہاں قتل انبیاء تو بہت دفعہ آیا, قتل رسول کا ذکر بھی آیا ہے, وہاں رسول کے معنی نبی ہوں گے, جو نے یہاں سے پہلی بات میں نے شروع کی تھی. یہ جوڑے جو ہیں, اذا اجتبع تفرقا واذا تفرقا اجتبع. آخری بات اس سلسلے میں ہے, یہ ذرا تصوف والی بات ہے. بعض جاہل صوفیوں کا کہنا یہ ہے کہ ولایت نبوت سے افضل ہے یا رسالت سے افضل ہے, اس سے میں بکواس سے کم نہیں کہہ سکتا, اس لیے میں نے کہہ دیا سب صوفیہ کی بات نہیں ہے, جاہل صوفیہ. یہ جان لیجئے عبدیت, ولایت, نبوت, یہ ایک کارڈر میں آ رہے چلے. ہر نبی پہلے عبد ہے, پھر ولی ہے, پھر نبی ہے, یہ تین درجے ہو گئے. نبی رسول بنا کر بھیجا گیا ہے. اب جس کی ہستی میں, جس شخصیت کی نبوت رسالت جمع ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا نا یوں کر کے کہ ایک نبوت کا رخ ہے اللہ کی طرف ہے, لے رہا ہے, لے رہا ہے, اینٹینا جیسے ہوتا ہے آپ کا, اور ایک یہ ادھر ادھر اس کو پھیلا رہا ہے. یہ نبوت ہے, یہ رسالت ہے, لیکن اس میں نبوت کو افضل کہا جائے گا. کیوں؟ نبوت کا رخ اللہ کی طرف ہے, رسالت کا رخ مخلوق کی طرف ہے. نبوت, مولانا روم کہتے ہیں, مرتبہ عروج میں ہے, رسالت مرتبہ نزول میں ہے. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. کوہ طور سے کہا گیا جاؤ, اذا بلا فرعون انه طغى, اب اونچائی سے نیچے اترنا پڑے گا نا, کوہ طور کی بلندی پر تھے. اور اسی کو کہا ہے کہ رات کو کیا ہوتا ہے جب اللہ کا رسول, اللہ کا نبی کھڑا ہوتا ہے, یہ اس کی عبدیت ہے, یہ اس کی نبوت ہے, اس کا رخ اللہ کی طرف ہے. اور دن میں کیا ہے, تبلیغ کر رہا ہے, ادھر جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے, اس سے بات. اس نے کہا دیا پاگل ہو تم, تو دل میں رنج تو پیدا ہوا نا, کچھ تکدر تو آیا نا, دل میں کچھ نہ کچھ تو محل آ جاتا نا آدمی کے, انہوں نے مجھے پاگل کہہ دیا, یہ مجھے صادق الامین کہتے تھے, آج مجھے جھوٹا کہہ رہے ہیں, کذاب کہہ رہے ہیں. تو اب کیا ہے, رات کو, رات کو کھڑے ہو کر اب ذرا اندر کی صفائی کرو, یہ تکدر جو آ گیا تھا دھو دو اس کو. مولانا روم نے بہترین مثال دی ہے کہ جب بارش آتی ہے تو وہ فضا کو دھوتی ہوئی, فضا کے اندر جو کثافتیں ہیں ان کو لے کر پھر وہ زمین پر آئی, پھر زمین کو دھویا اس نے, اس کی کثافتیں لی, دریاؤں میں چلا گیا, یہ صفائی ہو رہی ہے. یہی پانی جب سمندر میں پہنچ گیا, اب وہاں سے سورج کی تمازت سے وہ بخارات کی شکل میں اٹھ رہا ہے, کتنا صاف ہے وہ, اس میں کوئی کثافت ہے؟ وہ تو ڈسٹلڈ واٹر ہے, جیسے کہ آپ لیبورٹری میں پانی ڈسٹل کر لیں. یہ صفائی ہو رہی ہے, یہ رات کا معاملہ ہے, جانب اللہ تعالیٰ کے جانب رخ ہے, یہ ہے نبوت. اور یہ دن کا معاملہ ہے, اس میں کثافتیں بھی ہیں. ان لک فی النہار سبحاً طویلا, بہرحال یہ ضرور ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہستی نبی بھی ہے رسول بھی ہے, اس کی نبوت اس کی رسالت سے افضل ہے. واللہ عالم, میں نے آج اپنی پوری بات آپ کے سامنے اس موضوع پر رکھ دی ہے. اپنے خطبہ ثانی کے بارے میں مجھے خاصا اطمینان ہے کہ بحمداللہ میرا جو معافی الضمیر تھا میں اسے صحیح طور پہ ادا کر پایا ہوں. وہ کیا تھا, ختم نبوت یا اختتام نبوت, اور اس کے مقابلے میں تکمیل نبوت اور رسالت, ان کا فرق.
اور یہ کہ حضور کی فضیلت تکمیل نبوت و رسالت میں ہے، ختم نبوت میں تو نہیں ہے، آپ پر تکمیل ہوئی ہے نبوت و رسالت کی، اور بدقسمتی سے ہم نے اس پہلو کو دلیل کے طور پر استعمال نہیں کیا ہے۔ پھر یہ کہ تکمیل نبوت کے مظاہر کیا ہیں، قرآن میں ہدایت کامل، دین حق کامل، نظام زندگی تکمیل، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، رسالت کی تکمیل، عالمی رسالت پوری دنیا کے لیے، پوری نوع انسانی کے لیے، پہلے اور آخری رسول ہیں جو پوری نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، اور نمبر دو، دین کی صرف تبلیغ نہیں، دین قائم کر کے دکھاؤ۔ بڑا فرق ہے، بڑا فرق ہے، بڑا فرق ہے۔ تو جو ہم جب کہہ چکے ہیں کہ یہ تو ایک ریولیوشنری اسائنمنٹ تھا، انقلاب برپا کرنا، لیکن آج اس میں ایک چیز کا اضافہ کر رہا ہوں، ذرا نوٹ کیجئے گا، حضور کی شخصیت میں رسالت کامل ہوئی، نبوت کامل ہوئی، نمبر تین، انسانیت اپنی معراج کو پہنچی، بشریت کی تکمیل ہوئی۔ وہ کیوں؟ تاریخ انسانی کا میں پچھلی دفعہ گواہیاں دے چکا ہوں، عظیم ترین انقلاب حضور نے برپا کیا، لیکن یہ انسانی محنت، مشقت، ایثار، قربانی، صبر و مصابرت، استقامت و مقاومت، اس کی بنیاد پر ہوگا، ہیومن سٹرگل۔ یہ نوٹ کیجئے، معجزوں کا عمل دخل نہ ہونے کے برابر ہے، ہے معجزے، میں اس کی وضاحت ابھی کر دوں گا، جن کو ہم معجزے کہہ دیتے ہیں، لیکن نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ نہیں ہوا کہ بھوک لگی تو من و سلوہ اتار دیا، پیاس لگی تو ایک چٹان سے 12 چشمے نکال دیے، سمندر سامنے آیا تو ایک عصا کی ضرب سے پھاڑ دیا، تو نہیں ہوا۔ محنت، مشقت، انسانی جدوجہد، صبر و مصابرت، ایثار و قربانی، استقامت و مقاومت، یہ ہے وہ چیزیں انسانی لیول پر، ایٹ ہیومن لیول یہ انقلاب برپا کیا گیا۔ علامہ اقبال نے ایک شعر کہا ہے غالب کے بارے میں، اس کی حمد کرتے ہوئے، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا، ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا ہو جا۔ اے غالب، تمہارے اشعار کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ نے انسان کی قوت متخیلہ کے اندر کتنی پرواز رکھی ہوئی، تمہارا خیال کہاں کہاں پہنچتا ہے۔ ویسے میں کہتا ہوں، یہ تو علامہ اقبال نے غالب کے بارے میں جو مبالغہ کیا ہے، لیکن ان کے اپنے بارے میں یہ الفاظ سیکھے، لیکن بہرحال حضور کے ذریعے سے اندازہ ہوتا ہے اللہ نے انسان میں کیا کچھ رکھا ہوا ہے۔ فور ہیومن اسٹرگل، 23 ایئرس، اس کی ذرا سا بھی نقشہ سامنے آئے، جس کے بارے میں حضور فرماتے ہیں، ہم تو ایک شعر پڑھتے ہیں نا حضور کی مدح میں، ساری سیرت کی تقریروں میں، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچے خوباں دھمت دارن تو تنہا داری۔ حضور فرماتے ہیں، تمام انبیاء اور رسولوں کو جو تکلیفیں اٹھانی پڑی ہیں، میں نے تنہا وہ ساری اٹھائی، طائف کا دن ہو، 3 سال کی قید، بھوک اور پیاس کے ساتھ، یہ ہماری قید نہیں جیل والی، کھانا تو ملتا ہے، اور اے اور بی کلاس والے تو اپنے اسٹینڈ بنا کر آتے ہیں وہاں سے جیل سے، صحت جو ہے اور تکڑی ہوئی بھی ہوتی ہے، وہاں تو کھانے کچھ، ٹوٹل بائیکاٹ، ٹوٹل بائیکاٹ، ٹوٹل بائیکاٹ، 3 سال۔ احد میں کیا ہوا؟ خندق میں پیٹ کے اوپر 2 پتھر باندھے ہوئے تھے کہ نہیں؟ تو نوٹ کرنے کی بات یہ ہے، میں نے جو بات کہی ہے بہت سے لوگوں کو اچھی نہیں لگے گی، معجزہ، اس کی بھی آج میں چاہتا ہوں حقیقت سمجھ لیں،
لفظ معجزہ کے معنی کیا ہے؟ عاجز کر دینے والی شے جس کے بعد انکار کرنا ممکن نہ رہے، معجز، اعجاز، عاجز کر دینے والی شے. معجزہ وہ ہوتا ہے رسول کا جو یا تو امت کی ڈیمانڈ پر دکھایا جائے یا اپنے دعوے کے ثبوت کے طور پر پیش کیا جائے. مثلاً حضرت صالح کی قوم نے کہا، اے صالح اگر تم واقعی اللہ کے رسول ہو تو دیکھو اس چٹان جو ہے ہمارے سامنے اس میں سے ابھی ایک گابن اونٹنی برآمد ہو جائے. اللہ سے دعا کی اور گابن اونٹنی برآمد چٹان سے ان کی آنکھوں کے سامنے، یہ تو معجزہ ہو گیا ڈیمانڈ پر. یا یہ ہے کہ رسول اپنے دعوے کے طور پر، ثبوت کے طور پر لاتا، جیسے کہ حضرت موسیٰ جب گئے ہیں میں آیات لے کر آیا ہوں اپنے رب کی طرف سے، انہوں نے بتاؤ کون سی آیات ہے، کیا نشانیاں لائے ہو. انہوں نے اپنا عصا پھینکا، وہ اپنا ہاتھ بغل میں دے کر نکالا، وہ سورج کی طرح چمکتا ہوا روشن ہو گیا. یہ دعوے کے ساتھ سن. ان دونوں معنی میں حضور کا کوئی معجزہ نہیں. یہاں تک کہ اب میں آپ کو ایک ایسا مقام سنا رہا ہوں اس کو پڑھتے ہوئے میں لرز رہا ہوں، ترجمہ کرنا پڑے گا. ایک موقع پر حضور کے اپنے دل میں خواہش پیدا ہو گئی کہ کوئی معجزہ دکھائی دیا جائے، ان کمبختوں کا منہ بند ہو جائے. اب وہ کیا کہہ رہے تھے سرداران قریش، محمد ٹھیک ہے تم نبوت کا دعویٰ کرتے ہو، رسالت کا، یہ نشانی دکھاؤ، سورہ بنی اسرائیل میں ہے کہ نہیں، تمہارے لیے اس ملک شہر مکہ کے اندر ایک چشمہ نکلے، ایک باغ بنا دیا جائے، ایک سونے چاندی کا محل بنا دیا جائے، تم ہمارے سامنے آسمان کے اوپر چڑھ کر اتر کے دکھاؤ اور کتاب لے کر آؤ. جواب کیا مل رہا ہے؟ اے نبی کہہ دیجیے حل کن تو اللہ بشر رسولا، بھائی میں نے تو دعویٰ کیا رسول ہونے کا، خدا ہونے کا دعویٰ تو نہیں کیا. انما الآیات عند اللہ، یہ معجزات اللہ کے اختیار میں، میں اپنے اختیار سے کوئی نہیں دکھا سکتا. اس پر ایک واقعہ آتا ہے جس سے کف کف اتاری ہوتی ہے، کیا کیفیت، ایک زیق میں آئی ہوئی جیسے جان حضور کی تھی. بظاہر بات معقول تھی، نبوت کا دعویٰ کر رہے تو معجزہ دکھاؤ، بتاؤ. سب کہیں گے ہاں بھائی ٹھیک ہے. ایک پھوپھی کا دن کا بھائی تھا جن سے نام مجھے یاد نہیں رہا ہے، اس محفل سے اٹھ کر جب حضور کے ساتھ وہ رہتا تھا، سپورٹ کرتا تھا، ایمان تو نہیں لایا تھا ابھی لیکن آپ کے ساتھ تعاون کرتا تھا، جیسے حضرت ابو طالب جیسے کہ ابو طالب تھے. واپسی پر اس نے کہا، محمد آج تو تمہاری قوم نے تم پر حجت قائم کر دی ہے، اب اگر تم نہیں دکھا سکتے معجزہ تو آئندہ میں تمہارا ساتھ دے دوں گا. ان کا مطالبہ معقول ہے. تم خود کہتے ہو موسیٰ کو یہ معجزے ملے، عیسیٰ کو وہ معجزے ملے، ان کی کوئی حد ہی نہیں. اب اس وقت اگر حالات کے تقاضے کے تحت حضور کے دل میں بھی یہ خیال پیدا ہو ہی گیا ہو، اللہ ایک دکھائی دے معجزہ، اور کچھ نہیں تو ان کے منہ تو بند ہوں گے، تو عوام کو انہوں نے جو ہے باور کرا دیا کہ یہ کیسا نبی ہے جو معجزہ نہیں دکھا سکتا، ہم کیسے مان لیں نبی، ہم ماننے کو تیار ہیں جی، بالکل تیار ہیں، بالکل تیار ہیں، معجزہ تو دکھائے نا. تو بات اتنی عام لوگوں کے لیے، دلیل عام لوگوں کے لیے کنونسنگ تھی. ادھر اللہ کہتا میں نے معجزہ نہیں دکھا، اس کا ایک خاص سبب تھا. معجزہ دکھانے کے بعد قوم کی مہلت ختم ہو جاتی، پھر ایمان نہ لائے تو ہلاک. اللہ تعالیٰ کو تو ابھی اس معاملے کو آگے بڑھانا تھا. اب یہاں میں وہ آپ کو آیات سنا رہا ہوں، یہ سورہ انعام کی آیات ہے. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، اے نبی آپ سے پہلے بھی رسولوں کی تکذیب کی گئی. فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا، تو انہوں نے تو صبر کیا تھا اس تکذیب پر جو ان کی گئی اور جو ایذا انہیں پہنچائی گئی. حَتَّىٰ آتَاهُمْ نَصْرُنَا، یہاں تک کہ ان کے پاس ہماری مدد آ پہنچی. لا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ، اللہ کے قانون کو، اللہ کے طریقوں کو،
کوئی نہیں بدل سکتا. وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ نَبَإِ الْمُرْسَلِينَ, اور دیکھو تمہارے پاس رسولوں کی خبریں آ چکی ہیں. ہمارے بندے نوح نے 950 برس صبر کیا تھا, آ چکی ہیں خبریں آپ کے پاس. اب اگلی سنیے, فَإِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ, اور اگر اے نبی آپ پر ان کا اعراض بہت ہی باری گزر رہا ہے, شاک گزر رہا ہے, جی کیوں نہیں مان رہے. فَإِنْ اسْتَطَعْتَ, تو اگر تمہارے اندر طاقت ہے, ان تبتغی نفقاً فی الارض, کہ زمین میں کوئی سرنگ کھود لو, اور سلمن فی السماء, یا آسمان میں کوئی سیڑھی لگا لو, فتاتیہم بآیۃ, لے آؤ آیت, ہم نہیں دکھائیں اس سے بھی زیادہ سخت. ولو شاء اللہ لجمعہم علی الہدا, اللہ چاہتا ہے ان سب کو ہدایت پر جمع کر دیتا, آنے واحد ہوئے تمام انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان, جدھر چاہے پھیر دے, ایک آنے واحد میں تمام انسانوں کے دل پھیر سکتا. یہی اگر ہمیں مطلوب ہوتا تو ہم تو اپنی قدرت کاملہ سے ایک آنے واحد میں سب کو جمع کر دیتے ہدایت کے اوپر. اب آخری لفظ, فلا تکونن من الجاہلین, تو دیکھو اے نبی اے محمد, میں ہلکا ترین ترجمہ کر رہا ہوں, جذباتی نہ بنو. یہ ہے معاملہ. ہاں خرق عادت قسم کے معاملات ہوئے ہیں, مدد بھی آئی ہے, غیر مرئی طور پر بھی آئی ہے, غیر طبعی طور پر بھی آئی ہے, آئے گی, لیکن دعوے سے اور مطالبے پر کوئی نہیں دکھایا جائے. وہ صرف ایک ہے, میرے پاس معجزہ ہے اور یہ قرآن. جسے ایمان لانا ہے اس قرآن پر ایمان لائے, جسے نہیں جو ایمان نہیں لائے گا وہ نہیں مان, بڑے سے بڑا معجزہ دے کر ایمان نہیں لائے گا. فرعون ایمان لایا, کیا قوم سمود ایمان لائی, کیا عیسیٰ کو جو ہے یہودیوں نے مانا, مردہ کو زندہ کر رہے ہیں, پرندہ بنا کر جو ہے مٹی کا پھونک مارتے تو اٹھتا ہوا پرندہ بن رہا ہے, کوڑی کے جسم پر ہاتھ پھیر رہے اور جسم صاف ہو رہا ہے, مادر ذات برانا کی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا اور وہ دیکھنے والا ہو گیا ہے. کون سا موجزہ رہ گیا حضرت عیسیٰ سے, پگھوڑے میں گفتگو کر رہا ہے, کون سا موجزہ رہ گیا, بن باپ کے پیدا ہوا ہے, لیکن کیا مانا یہودیوں نے. تو یہ جان لیجئے کہ اللہ تعالی کی طرف سے حضور کو جو موجزہ دیا گیا وہ قرآن ہے, اور یہ سب سے بڑا موجزہ ہے. اس لیے کہ دیکھیے, نوٹ کیجئے, باقی سارے موجزے خواہ کتنے ہی بڑے نظر آ رہے, صرف نبی کی زندگی میں تھے نا, بعد میں تو نہیں. وہ لاٹھی جو تھی حضرت موسیٰ کی, وہ لٹھیا ہی رہ گئی نا, اور کیا رہ گئی, وہ اب بھی کہتے ہیں موجود ہے تابوت سکینہ میں. یہودیوں کا کہنا یہ ہے کہ مسجد اقصیٰ کے نیچے تہخانوں کے اندر دبا ہوا صندوق موجود ہے, تابوت سکینہ, اس میں عصا موجود ہے حضرت موسیٰ کا, واللہ عالم. ایک مرتمان بھی ہے جس میں وہ من جو اترتا تھا ان کے لیے گندم کی شکل لے کر, وہ موجود ہے. بہرحال حضور کے لیے خرق عادت, یعنی کھانا تھوڑے لوگوں کا تھا, بہت سے لوگوں کے لیے برکت پیدا ہو گئی. یہ ہوا, پانی تھوڑا تھا حضور کی برکت سے, حضور نے اپنا لعاب دہن ڈالا ہے اس میں اور چشمہ جو ہے پھوٹا ہے تو پھر سب نے پانی پی لی. یہ ہوا ہے, اس کو میں کہتا ہوں خرق عادت, یعنی عام مٹیریل اور جو طبی قوانین سے ہٹ کر ناورائی انداز میں مدد یہ آئی ہے اور آئے گی, اس کا دروازہ بند نہیں ہے. معجزہ صرف رسول کے لیے ہوتا تھا, معجزہ اب نہیں ہے. ایک ہی ہے اور وہ قرآن ہے, وہ ابدی ہے, باقی ہے, رہنے والا ہے, قیامت تک موجود رہے گا. چمن کے مالی اگر بنا لے موافق اپنا شعار, اب بھی چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر چمن سے روٹھی بہار, اب بھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے, قطار من قطار, اب بھی بدر میں فرشتے اترے ہیں. غار خور میں کیا تھا, مکڑی کا جالا اور کبوتری کے انڈے, اللہ نے بچایا جس طرح بچایا ہے, مدد آئی ہے. لیکن اس کی بھی ایک خاص بات یہ ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ پوری طرح ٹھوک بجا کر دیکھ لیتا ہے, ٹیسٹ کر لیتا ہے,
جب ثابت کر دے کہ سونا ہے خالص ان کی سیرت جو ہے, پھر یہ مدد آنی شروع ہوتی ہے, پہلے نہیں. اس کا میرے بیان میں تفصیل سے ذکر بعد میں آئے گا. جو خطبہ ثالثہ تھا میرا, اس میں اللہ کے فضل و کرم سے یہ امور بالکل واضح ہو گئے. کیا حضور کو ایک ریولیوشنری رول تفویض کیا گیا, دین قائم کرو, جو نظام ہے اسے اکھیڑو اور دین کا یہاں پر بنیاد قائم کرو, غالب کرو. اور ظاہر بات ہے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین, گمبھیر ترین, جامع ترین, ہمگیر ترین, موسٹ پروفاؤنڈ انقلاب وہ تھا جو حضور نے برپا کیا. گواہی میں دے چکا ہوں, ایم این رائے, ایچ جی ویلز, ڈاکٹر مائیکل ہارٹ. اور چونکہ یہ سارا کام آپ نے ایک لائف اسپین میں کیا, 23 برس, ابتدا میں وہ دعوت گھر گھر جا کر بھی, گلیوں اور سڑکوں پر بھی, اور کوہ صفا پر کھڑے ہو کر بھی وہ دعوت دے رہے ہیں, پریچر ہیں. اور پھر وہی شہ سوار ہیں, وہی سپہ سالار ہیں بدر میں, احد میں. تو ایک انقلاب کے عمل کے آغاز سے اختتام تک ہر جگہ قیادت کس کی؟ محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی کوئی اور مثال نہیں ہے, میں تفصیلات بیان کر چکا ہوں. لہذا یہ نتیجہ جو نکال رہا ہوں اس کو نوٹ کیجئے. If you want to know really what is the process through which a true revolution can be brought about, you have to turn to the seerah of Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. وہ عمل کون سا ہے جس کے ذریعے سے ایک انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے؟ ہم بھٹک رہے ہیں آج. نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو, ترس گئے ہیں کسی برد راہ داں کے لیے. کوئی دعوت تو تبلیغ سے سمجھتا ہے کہ ہو جائے گا. خدا کے بندو, اگر یہ ہو سکتا تو حضور سے بڑا مبلغ, حضور سے بڑا داعی, حضور سے بڑا معلم, مربی, مزکی کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ کو بھی تلوار ہاتھ میں لینی پڑی ہے. بعض لوگوں نے بڑا دھندا سمجھا کھیل, جیسے انتخابات ہوتے ہیں اسی سے کام بن جائے گا. پوری پوری جماعت, پوری پوری تحریک, بڑی زبردست تحریک برباد ہو کر رہے ہیں. بھائی انتخاب سے تو وہی ریفلیکشن ہوگی جو معاشرے میں ہے. جو معاشرے میں اقدار ہیں انہی کے لوگوں کی حامل اوپر آئیں گے. جو پاور بیسز ہیں وہی, وہ جاگیردار ہوں یا سرمایہ‌دار ہوں وہی آئیں گے, یا قبائل کے سردار ہوں وہی آئیں گے. تم کس امید میں چکر کھا رہے ہیں؟ محض علمی کام, تعلیمی کام, علمی کام, اس سے کبھی انقلاب آیا؟ کبھی انقلاب اگر آپ کو میتھڈالوجی آف اے ٹرو ریولیوشن درکار ہے, یو ہیو ٹو ٹرن ٹو دی سیرہ آف دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا پھر میں نے کہا کہ یہ مشکل ترین کام ہے دنیا کا. کیوں؟ دیکھیے دعوت و تبلیغ آپ کریں گے, کوئی آپ کی جان سے نہیں مارے گا. کوئی ویسے ویسے برا کہہ دے, کچھ اور کہہ دے, مشقت کرنی پڑے گی, محنت کرنی پڑے گی, چاہے وہ مشنری ہوں چاہے وہ تبلیغی جماعت کے بھائی ہوں. جان کا خطرہ نہیں ہے اس میں. انقلاب میں تو جان رہتے پر رکھنی پڑتی. کیوں؟ انقلاب کے معنی کیا؟ آپ نظام کو بدل دیں, اور نظام کے ساتھ جو برسر اقتدار طبقات ہیں وہ ہیں, ان کے مفادات ہیں. پریولیج کلاسز ہیں, ان کے مفادات ہیں. ویسٹرن انٹرسٹ ہے, مفادات ہیں, سرداریاں ہیں, سیادتیں ہیں, چودراہٹیں ہیں. تو آپ تو ان سب کو ختم کرنے کے در پہ ہو گئے. یہ ساری جو آشیانے بنے ہوئے ہیں یہ اس درخت کی شاخوں پر ہیں. آپ درخت جڑ کاٹنا چاہتے ہیں؟ نتھنگ ڈوئنگ, دے آر باؤنڈ ٹو ریزسٹ, دے ول ریزسٹ اینڈ ٹوتھ اینڈ نیل, دے ول ریزسٹ ٹوتھ اینڈ نیل. نظام کونا کے پاس بانو, یہ مارد انقلاب میں ہے. فک کو کل نظام, حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی کے الفاظ. اس نظام کو توڑنا چاہتے ہو, اس کے ساتھ ان کے مفادات ہیں.
اب اس کے بعد مراحل، میں نے اپنی کتاب منہج انقلاب نبوی میں جو تفصیلی کتاب ہے 7 مراحل بیان کیے ہیں انقلابی عمل کے، جو سیرت سے میں نے اخذ کیے ہیں، اور ایک چھوٹا پمفلٹ جو ہے رسول انقلاب کا طریق انقلاب، اس میں میں نے پہلے اسلامی اصطلاحات سے ہٹ کر بتایا ہے کہ ریولوشنری پروسیس کے وہ 6 سٹیپس کیا ہیں جو میں نے انفر کیے ہیں سیرت سے، لیکن میں نے اپنے ان خطبات میں ان کو ریڈیوس کیا ہے 2 میں، 6+1 2+1 +1 کون سا ہے؟ انقلاب ایک ملک میں آنے کے بعد پھر پھیلتا ہے، تصدیر الانقلاب، ایکسپورٹ کرنا انقلاب کا، فرانس کا انقلاب فرانس میں آیا دنیا میں پھیل گیا، بولشویک ریولوشن رشیا میں آیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا، لیٹن امریکہ میں پہنچ گیا، چائنا میں پہنچ گیا، حضور کا انقلاب عرب میں آیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اس وقت کی دنیا کے تقریباً یوں سمجھیے کہ جو بھی آباد دنیا تھی اس کا تقریباً آدھا حصہ. تو اس حوالے سے تو 6+1 اور 2+1، مرحلہ اول کیا ہے؟ ایک انقلابی جماعت کی تیاری، یہ سب سے مشکل تھا، جان دینا مشکل نہیں ہے، جوش میں آ کر جان دے دینا بہت آسان ہوتا، لیکن جماعت بننا بہت مشکل تھا. میں وجہات بیان کر چکا ہوں، انسانوں کی جماعت، انسانوں میں ہر ایک کا اپنا ایک ذہن ہے، اپنا فکر ہے، اپنے کچھ نظریات ہیں، اپنا لیول آف کانشسنیس ہے، اپنی سطح ذہنی ہے، اپنے شعور اور فہم کی گہرائی ہے، مختلف ہے، ان کو جوڑنا، پھر ہر ایک میں اپنی خودی بھی ہے. بڑا پیارا شعر میں نے سنایا تھا آپ کو، پتہ نہیں یاد کسی کو ہوا کہ نہیں، بقدر پیمانہ تخیل سرور ہر شے میں ہے خودی کا، اگر نہ ہو یہ فریب پہم تو دم نکل جائے آدمی کا. میں میری رائے، وائی شوڈ آئی اوبے ہم، ہو از ہو وائی، میرے 2 ہاتھ 2 پاؤں 2 آنکھیں 2 کان اس کے لیے. جماعت بنانا آسان نہیں ہے، بہت مشکل بہت مشکل بہت مشکل. ایک عام جماعت کے میں 5 جو ہے گنوا چکا ہوں خصائص، کامل نظریاتی ہم آہنگی، سوائے انقلاب کے ہر آرزو دل سے نکل جائے، کوئی اور امنگ نہ رہے، اور انقلاب کے لیے تن من دھن یہاں تک کہ جان دینے کو تیار ہو، نظم کی پابندی ڈسپلن کی پابندی کے لیے اپنی انا کو کچلنے کے لیے تیار ہو، اور ایک شدید نظریاتی عصبیت کی بنیاد پر گہری اخوت ہو، محبت ہو کارکنوں کے درمیان، یہ میرے ساتھی ہیں، کامریڈ. اور ایک اسلامی جماعت میں ان 5 باتوں کے علاوہ ایک 6ٹی بات اور درکار ہے، تزکیہ نفس، روحانی ترقی. ان کے بغیر وہ جماعت جو ہے انقلابی جماعت نہیں بنے گی. اور تزکیہ نفس کا مطلب کیا ہے؟ وہی بات جو ابھی کہہ چکا ہوں، یہاں پر انقلاب بھی مقصود نہ رہے، مقصود صرف اللہ کی رضا اور آخرت کی فلاح، مقصود نصف العین انقلاب بھی نہیں. ہاں اس کے لیے جدوجہد کرنا میرا فرض ہے، میں مسئول ہوں، میں ذمہ دار ہوں، اللہ کے یہاں سوال ہوگا، تم باطل نظام کے ساتھ بڑے آرام سے چلتے رہے، تم ایبیٹرز ہو، تم اس نظام کو سپورٹ کرنے والے تھے، تم نے اس نظام کے ساتھ ذہن ریکنسائل کیا، یو آر سرونگ دیٹ سسٹم، تم اس نظام کے تحت پھیل رہے تھے، پھول رہے تھے اور پھل رہے تھے دنیا میں، تم حزب اللہ میں نہیں تھے، حزب الشیطان میں تھے، جیسے کبھی کہا بش نے یا پاول نے، یو آر ود اس اور اگینسٹ اس، یہ کہنے کا حق اللہ کو حاصل ہے، یو آر ود می اور ود شیطان، یا تم حزب اللہ میں ہو یا حزب الشیطان میں ہو. حزب اللہ سے بغاوت، نظام شیطانی سے بغاوت نہیں کرتے تو حزب اللہ حزب الشیطان میں ہو. بغاوت کا پہلا کم سے کم مرحلہ کیا ہے؟ نفرت ہو اس نظام سے، تعاون نہ ہو اس نظام کے ساتھ، سر نہ کیا جائے اس نظام کو، پروموٹ نہ کیا جائے اس نظام کو، اس نظام کے تحت پھلنے پھولنے کی کوشش نہ کی جائے،
اگلا مرحلہ زبان سے کہیں غلط ہے غلط ہے غلط ہے، اور اگلا مرحلہ ہاتھ سے آؤ میدان میں، من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فان لم یستطع فبلسانہ فان لم یستطع فبقلبہ۔ اچھا، اب اس کے بعد ہم نے جو پچھلا میرا خطبہ تھا اس میں خاصے خلا رہ گئے تھے، مجھے پر کرنے ہیں آج۔ اس انفرادی تبدیلی یا انفرادی انقلاب کے لیے پہلے لوگوں کو تیار کرنا ہے اور جماعت بنانی ہے۔ طریقہ کار کیا ہے بنیادی طور؟ اس کے لیے میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ جو تین آیتیں قرآن میں آئیں حضور کے مقصد بعثت کے لیے، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، تو چار مرتبہ چار اصطلاحات کے حوالے سے یہ جو بنیادی اساسی انقلاب ہے، اساسی انقلاب افراد کو بدلنا، پہلے افراد بدلیں گے پھر وہ جڑیں گے تو طاقت بنیں گے اور باقی کو ختم۔ تو اس کے لیے چار اصطلاحات، اور یہ بات پہلے بھی میں نے کہی تھی آج پھر کہہ رہا ہوں، اگرچہ تکرار پسندیدہ شے نہیں ہوتی کلام میں، قرآن میں وہ بات تین دفعہ آئی، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کله، اور قرآن کی شان یہ ہے کہ یہاں تکرار جو ہے وہ بورنگ نہیں ہے قرآن کے کلام میں۔ لیکن یہ کیوں ہے تکرار؟ تاکہ ان الفاظ کی اہمیت کو سمجھ کر اس پر اپنی توجہ مرکوز کر دو، اور چار دفعہ یہ الفاظ آئے۔ ایک دفعہ سورہ بقرہ میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی دعا میں آئے، اس کے بعد اس دعا کی قبولیت کا اعلان بھی سورہ بقرہ ہی میں ہو گیا۔ دعا ہے 15ویں رکوع میں، وہ ہے 18ویں رکوع میں۔ پھر اس کا اعادہ ہو گیا سورہ آل عمران میں، جو کہ سورہ بقرہ کا جوڑا ہے، اور پھر سورہ جمعہ میں جو سورہ صف کا جوڑا ہے۔ سورہ صف کی مرکزی آیت، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله، اور سورہ جمعہ کی، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اچھا، پھر میں نے آپ کو توجہ دلا دی کہ سورہ جمعہ میں پہلی آیت میں چار اسماء حسنہ آئے ہیں، جو قرآن مجید میں صرف تین مقامات ایسے ہیں جہاں دو سے زیادہ کسی آیت کے بعد اللہ کے نام یا صفات آتی ہیں، ورنہ دو دو دو، عزیز الحکیم، علیم الخبیر، غفور الرحیم، دو دو۔ لیکن ایک یہ جگہ جس میں چار دفعہ ہے، ایک سورہ حدید جس میں چار دفعہ ہے، چار الفاظ ہیں، اور ایک سورہ حشر جس میں آٹھ اسماء قرآن۔ اب یہاں پر اللہ کی پہلی کیا شام کیا آئی؟ الملک، اس کے فرامین ہیں یہ آیات قرآنیہ، یتلو علیہم آیاتہ۔ دوسرا القدوس، پاک، اس کا عکس کیا ہے؟ پاک کرو ان کو، قرآن جنہیں کھینچ کر لے آیا ہے، اے نبی ہم انہیں پاک کرو۔ ویزکیہم، الملک القدوس العزیز زبردست، اس کے قوانین انہیں سکھاؤ۔ یعلمہم الکتاب، اور آخری الحکیم، حکمت کی تعلیم دو۔ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة۔ ایک نقطے پر میں نے پچھلی مرتبہ اشارہ کیا تھا، حضرت ابراہیم اور اسماعیل کی دعا میں ترتیب ذرا مختلف ہے۔ وہ دعا کیا تھی؟ ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، تزکیہ آخر میں تھا۔ تین مقامات جو اللہ کی طرف سے آئے ہیں اس میں تزکیہ پہلے آ گیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ۔ تو ایک بات تو میں نے یہ عرض کی کہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ پہلی ترتیب غلط ہے، یہ دونوں انبیاء کی ہیں، ابراہیم اور اسماعیل کی، یہ بات غلط تو نہیں ہو سکتی، لیکن جو اللہ کی طرف سے آئی ہے تو امپروومنٹ ضرور ہے اس میں، کسی نہ کسی پہلو سے بہتری ہے، بہتری ہو سکتی ہے، اور وہ دو اعتبارات سے۔ نبوی تعلیم و تربیت کا بلند ترین مقام تعلیم حکمت،
اور جبکہ ابھی انسان اپنے بچپنے کے دور سے گزر رہا تھا فکری اور ذہنی اعتبار سے, تو حکمت کا تو وہ اہل تھا ہی نہیں. ابھی وہاں بلند ترین شے تزکیہ, پاک کر دینا. اور اس کے بعد ہمارے ہاں بدقسمتی خانقاہی نظام میں یہی چیز بن گئی, تزکیہ تزکیہ تزکیہ. مانجے جاؤ رگڑے جاؤ, پھر ان کو بھی لگا دو مانجو اور رگڑو. وہ جن کو مانج رہے رگڑ رہے انہیں کسی انقلابی عمل میں نہیں شریک کر رہے. حضور نے بھی مانجا ہے, رگڑا ہے, پاک کیا ہے, صاف کیا ہے, لیکن پھر لگا کر بنا کر اسے باطل کے ساتھ ٹکرا دیا ہے. یہ ہے کام. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ حضور کے تعلیم و تربیت کا نقطۂ عروج تعلیم حکمت ہے. اس کی وجہ بڑی اہم آ جائے گی بعد میں, جبکہ ہمارے خانقاہی نظام کے اندر تزکیہ ہے. اور اس وقت بھی جبکہ عہد طفولیت میں انسان تھا تو تزکیہ ہی تھا. اور دوسری اہم بات بہت ہی اہم ہے, یہ تعلیم الکتاب میں نے کہا تھا اس سے مراد ہے قانون, شریعت کی تعلیم اور تنفیذ. اس سے پہلے تزکیہ لازم ہو جانا چاہیے. اگر تزکیہ نہیں ہوا ہے, یعنی آپ کے ارادے امنگیں نیتیں خالص نہیں ہیں, تو جو علم آپ کو حاصل ہوگا وہ غلط رخ پر آپ جائیں گے, اس کو استعمال کریں گے, دکانداری کریں گے. آپ علم کی دکانداری کر سکتے ہیں, آپ روحانیت کی دکانداری کر سکتے ہیں. علم را بر تن زنی مارے بود, علم را بر دل زنی یارے بود. اگر علم کو دل پر ڈالو گے تو یہ تمہارا یار ہے, ساتھی ہے, دوست ہے, اور تن پر ڈال دو گے تو یہ تمہارا سانپ ہے, دسے گا تمہیں. یہ علماء سو کہاں سے پیدا ہوتے ہیں؟ تزکیہ ہوا نہیں اور علم کا جو ہے بہت بڑا خزانہ جمع کر لیا, تو کیا کریں گے؟ اگر نیتوں میں فتور ہے تو فتویٰ فروشی بھی تو ہوگی نا, پھر دینی دکانداری بھی تو ہوگی پھر. اور یہ بات اتنی یقینی ہے, ذرا سوچئے کہ تبع تابعین جو تیسری نسل ہے, حضور نے فرمایا خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, اس خیر القرون کے تیسرے حصے میں حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں. مجاہد بھی تھے, عالم بھی تھے, محدث بھی تھے. ان کے دور کا حال یہ ہے, ذرا ان کے شعر کو سنیے. وما افسد الدین الا الملوک واحبار صائم ورہبانھا, دین میں جتنا فساد اور فتنہ اٹھا ہے وہ یا بادشاہوں نے اٹھایا, یا علماء سو نے اٹھایا, یا جو دکاندار صوفی ہوتے ہیں انہوں نے اٹھایا. اور یہ بات کب کی ہو رہی ہے؟ یہ دور تبع تابعین کا دور ہے. اسی کو اقبال نے کہا, باقی نہ رہی تیری وہ آئینہ ضمیری, اے کشتہ ملائی و سلطانی و پیری. یہ تین, وما افسد الدین الا الملوک واحبار صائم علماء سو ورہبانھا, اسی طریقے سے راہب جو دنیا دار راہب. اب آئیے, یہ جو چار الفاظ ان پر جو گفتگو ہوئی تھی پچھلی مرتبہ, تھوڑا تھوڑا سا اس میں مجھے اضافہ کرنا ہے. تلاوت آیات کا میں نے ایک مقصد بیان کیا, دوسرا اور اہم تر مقصد رہ گیا وہ جو مجھے اب خلا پر کرنا ہے. پہلا مقصد کیا تھا؟ میں نے کہا تھا کہ قرآن ایک میگنیٹ ہے جو سلیم الفطرت لوگوں کو کھینچ لیتا ہے. وہ لوہے کا برادہ اور لکڑی کے برادے کو علیحدہ علیحدہ کرنے کے لیے کیا کرے, تو وہ تجربہ سامنے رکھیے. جس شخص کے اندر روح ابھی مری نہ ہو, جس کے دل پر حجابات اتنے مضبوط نہ ہو گئے ہوں کہ اس کے اندر جو ہے ایمان کی روشنی داخل نہ ہو سکے, اس کو چھوڑ دیجیے. جس کی بھی روح ابھی زندہ ہے, چاہے کمزور ہے, ضعیف ہے, نحیف ہے, ڈورمنٹ ہے, یہ قرآن اس کو کھینچ لیتا ہے جیسے میگنیٹ مقناطیس لوہے کو کھینچ لے گا. تو در حقیقت چونکہ یہ دونوں ایک جگہ سے آئے ہیں, روح انسانی کہاں سے آئی ہے؟ اللہ کے پاس سے, وہ زمین کی شے نہیں ہے. تو اس خاکدان سے نہیں, یہ خاکی شے نہیں, خاکی ہمارا حیوانی وجود ہے.
اور قرآن کہاں سے آیا ہے؟ اللہ کے پاس ہے. خرج من عیل. لہذا یہ کہیں گے ہم گرائی ہیں. از کجا می آجین آواز دوست، یہ میرے دوست کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ جو دل کے اندر روح اگر ہے، اگر زندہ ہے، اٹ ڈانسز ٹو دی ٹیون آف قرآن، اور وہ آپ کے پاس آ جائے. دوسرا کام کیا ہے؟ یہی قرآن اب ان کے اندر ایمان پیدا کرے گا، یقین والا. اس کے لیے اہم درس کیا؟ آیت. آیت کسے کہتے ہیں؟ نشانی. نشانی کیا مطلب اس کا؟ سادہ سی مثال بہت دفعہ دی میں نے. آپ کے دوست نے کبھی آپ کو بہت قیمتی پین دیا تھا، آپ نے اسے استعمال نہیں کیا، اسے خراب نہیں کیا، بہت سنبھال کر کہیں ٹرنک کے اندر رکھ دیا. سال ہر سال بیت گئے، نہ دوست یاد آیا، نہ اب قلم یاد آیا، کبھی خیال ہی نہیں، نہ کبھی ملاقات. اچانک آپ نے ٹرنک کھولا اور وہ قلم نظر آ گیا، دوست یاد آ جائے گا کہ نہیں؟ کیا اس میں کسی انٹلیکچوئل ایفرٹ کی ضرورت ہے؟ کیا جد و جہد؟ یہ خود بخود، اسی کا نام تذکر ہے، یاد کر لینا، چیتا کرنا. چیتا کرنا، یہ ہمارے شاہ عبد القادر نے غالباً ترجمہ یہ کیے، کیونکہ وہ آج سے تقریباً یوں سمجھیے کہ 125 سال پرانی جو ہے اردو تھی، اس میں ہندی کے الفاظ کافی ہے. چیتا، اس روز چیتے گا انسان. تو یہ چیتنا جو ہے، اسی لیے آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں سب سے زیادہ لفظ استعمال ہوا ہے وہ کیا ہے؟ ذکر. انا نحن نزلنا ذکرا و انا له لحافظون. ذکرا، تذکر، تذکیر. فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اب یہ آیات جو ہیں در حقیقت تین ہیں اسموء قرآن. آیات آفاقی، کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اس کو کہتے ہیں استقرائی منطق. انڈکٹیو لاجک. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض من بعد موتها وغصا فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. کہیں فرمایا فی انفسکم وفی انفسکم فلا تبصرون. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. جب قرآن نازل ہو رہا ہے تو ابھی سائنس کا علم تو بہت کم تھا لوگوں کے پاس. قرآن فرما رہا ہے یہ بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا اور ہماری آیات تمہیں نظر آئیں گی، پتہ چلے گا تمہیں گلیکسیز کس کو کہتے ہیں اور کتنی گلیکسیز ہیں، تمہیں معلوم ہوگا. ابھی کیا پتہ تمہیں؟ وہ سمجھتے ہو کہ شاید 1-2 میل کے اوپر آسمان ہے، وہ چھت ہے، اللہ کا خیر صلاح، اور کیا سمجھیں گے وہ. یہ آیات الہیہ. اور پھر وہ آیات انفس میں ہے. آج آپ کو معلوم ہے جینز اور جینیٹکس اور جو امبریالوجی، علم الجنین، وہ کہاں سے کہاں پہنچا ہوا ہے. اور کیتھل مور جو اس وقت دنیا میں سب سے بڑا امبریالوجسٹ ہے، جو ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ آف امبریالوجی ہے ٹورنٹو یونیورسٹی کا، کینیڈا کا، اس نے کتاب لکھی. حیرت ہوتی ہے کہ قرآن آج سے 1400 برس پہلے امبریالوجی میں ڈیولپمنٹ کی سٹیجز اتنی خوبصورتی سے بیان کر رہا ہے. آیات آفاقی، آیات انفسی اور آیات قرآنی، یہ تینوں مل کر. آیات قرآنیہ کا اس میں کام کیا ہے؟ کیٹالیٹک ایجنٹ. آپ نے کیمسٹری میں پڑھا ہوگا، دو سالٹس ہیں وہ آپس میں انٹریکٹ نہیں کر رہے، کوئی تیسری چیز آ کر انٹریکشن شروع کرا دے گی، ایکشن انہیں میں ہوگا، وہ برقرار رہے گا، وہ یوز نہیں ہوگا، وہ کیٹالیٹک ایجنٹ کہلاتا ہے. قرآن کی آیات کیٹالیٹک ایجنٹس ہیں جو اپنے ساتھ آیات آفاقی، آیات انفسی کو لے کر اور انسان کے دل میں جو سویا ہوا ایمان ہے اسے ابھار کر انسان کے شعور کی سطح پر لے آتا. یہ ہے یتلو علیہم آیاتہ. اور قرآن مجید میں سورہ نور میں جو فرمایا گیا اللہ نور السماوات والارض، دو نور ہیں،
ایک نور فطرت ہے دل میں اور ایک نور قرآن ہے. نورن علی نور, نور فطرت نور قرآن مل کر نور ایمان بنتے ہیں. یہ پہلا درجہ ہے, پہلا عمل ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم. ویزکیہم, اور ان کو پاک کرتا ہے, تزکیہ کرتا ہے, وہ میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں. باغبان کا جو فعل ہوتا ہے, جو اس نے پودے لگائے ہیں پھلدار پھولدار, تو ان کے آس پاس جھاڑ جھکاڑ کو کھرپا لے کر کاٹ کے پھینک دیتا ہے. کیوں؟ وہ خامخواہ جو زمین کی اندر جو قوت ہے, نمو کی غذا ہے, وہ بھی لے رہے ہیں. کائے کے لیے؟ وہ میرے پودے کو ملنا چاہیے سب کچھ, فضا میں سے آکسیجن وہ بھی لے رہے ہیں, وہ تو سارے میرے پودوں کو ملنی چاہیے. اس کا نام تزکیہ ہے. اس درخت یا پودے کے پروان چڑھنے میں جو شہر رکاوٹ بن رہی ہے اسے ہٹا دو, تزکیہ اس کے معنی پاک کر دینا. یہ پاک کر دینا جو ہے, اس کی میں تفصیل سے آپ بیان کر چکا ہوں کہ اس میں جب قرآن اندر جاتا ہے انسان کے, اس کے اندر پوری شخصیت تبدیل ہوتی ہے. سب سے پہلا اس کا فکر بدلتا, تطہیر فکر, جو خیالات نظریات تصورات عقائد توہمات جو یہاں تھے ان کو صاف کرتا ہوا نیچے جائے گا. پھر تصفیہ قلب کرے گا, تجلیہ روح کرے گا, تزکیہ نفس کرے گا. چون بجاں در رفت جاں دیگر شود, جاں کیوں دیگر شود جہاں دیگر شود. اب میں کیا کروں, مجھے علامہ اقبال نے جس انداز میں قرآن کی عظمت بیان کی مجھے تو کہیں اور نظر نہیں آئے. کر تمہیں خواہی مسلمان زیستن, نیست ممکن جز بہ قرآن زیستن. آن کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت اولا یلا نستو قدیم. حرف اورا نئے تبدیل نئے, آیا شرمندہ تعویل نئے. فاش گویم ماں تو در دل مزمن است, این کتاب نیست چیزیں دیگر است. چون بجاں در رفت جہاں دیگر شود, دماغ میں اترے گا اس کو صاف کرے گا گندگیوں سے, غلط نظریات غلط عقائد. یہ ڈارونزم, یہ فلاں, یہ فرائیڈزم, یہ مارکسزم, یہ ایڈلرزم, میکٹوگرزم, یہ سب کے سب مٹیریلزم, یہ سارے ان کو صاف کرتا ہوا دل کا صاف کرے گا, روح کو جلا دے گا, روشنی بڑھائے گا, نفس کا تزکیہ کرے گا. یہ ہے یزکیہم بذریعہ قرآن. اب اس میں یہ بھی ہے, قرآن مجید خود کہتا ہے اپنے آپ کو کہ یہ کیا ہے, یا ایو الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. یہ شفا ہے تمہارے سینے کے امراض کے لیے. ہمارے خانقاہی نظام نے اس کو چھوڑا, وہ ذکر کے اس کی لمبی لمبی تسبیح ہیں, اس کی ضربیں لگا لگا کر کیا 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 کیا, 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 کیا کہاں سے لی یہ چیزیں. مانتے کہ حضور نے تو نہیں کرایا, یہ حضور کا طریقہ تزکیہ نہیں ہے. مانتے تسلیم کرتے, بھائی تو کیوں اس کو چھوڑ کر اس کو اختیار کر رہے ہو؟ یہ ہے شفا. اے لوگوں, تمہارے پاس آ گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے معجزہ, واس جو دل کو نرم کرتا ہے. آپ کو معلوم ہے زمین پہلے جو ہے آپ ہل چلا کے نرم کرتے پھر بیج ڈالتے ہیں پھر فصل اگتی ہے. ایسے جا کے بیج ڈال دیں گے تو بیج بھی ضائع ہو جائے گا. تو پہلے دل کو نرم کرو وہ معجزہ سے. قد جاتکم موعظۃ من ربکم, اب جب اس میں جو قرآن کا بیج اترے گا تو وہ شفاء لما فی الصدور, سینوں میں جو روگ ہیں, حب دنیا ہے, حب مال ہے, حب شہوات ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث. یہ ساری چیزیں نکلیں گی, صفائی ہوگی, اس کا نام تزکیہ ہے. سورہ بنی اسرائیل میں بھی کہا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. قرآن میں سے ہم وہ چیزیں اتار رہے ہیں جو اہل ایمان کے لیے شفا ہے اور رحمت ہے. ہم نے اس کو بند کیا ہے. وہ ایک علیحدہ بحث ہو جائے گی, میں جانا نہیں چاہتا. ایک علیحدہ موضوع ہے, قرآن سے امت دور کیوں ہوئی, کیسے ہوئی, اس کے تدریجی مراحل کیا تھے. How it faded into the background.
قرآن بیک گراؤنڈ میں چلا گیا، حدیث اور فقہ آگے آ گئی، علم کلام آگے آ گیا، قرآن کی حکمت پیچھے رہ گئی۔ یہ ایک بہت لمبا بڑی تلخ داستان ہے، یہ تکلیف دہ داستان ہے۔ بہرحال تزکیہ اس کے لیے کیا ہے؟ ایک خاص نقطہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں بھی ذرا خوف ہے، عام آدمی شاید اس میں کچھ بلکے گا۔ ڈاکٹر برہان احمد فاروقی صاحب نے، مرحوم نے، جو منہاج القرآن کتاب لکھی تھی، انہوں نے ایک نقطہ بہت عجیب بیان کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید بتاتا ہے کہ تزکیہ اور تعلیم کے لیے دو چیزیں لازم ہیں، دونوں مل کر ایک وحدت بنتی ہیں، رسول اور کتاب۔ سورہ بینہ میں فرمایا، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفقین حتی تاتیہم البینہ۔ یہ لوگ جنہوں نے شرک کیا تھا اور جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے، یہ باز آنے والے نہیں تھے جب تک کہ بینہ نہ آ جاتی۔ اور بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ۔ اللہ کی طرف سے رسول اور وہ کتاب جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے اور جس کے اندر کتب قیمہ ہے۔ رسول من اللہ ہے یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ۔ تو بینہ برابر ہے رسول جمع قرآن۔ سورۃ طلاق میں فرمایا گیا ذکرا، ذکر کیا ہے؟ قد انزلنا الیکم ذکرا۔ اور ذکرا کیا ہے؟ رسول یتلو علیکم آیات اللہ البینات لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور۔ ذکرا کیا ہے؟ رسول جمع کتاب۔ اب یہ ایک وہ بریکٹ ہمارے ہاں یہ ہوا ہے، جو حضور کی عظمت، حضور کا مقام، حضور سے محبت، حضور سے عشق، کچھ حقیقی، کچھ بناوٹی، کچھ دکھاوے کا، جو واقعی بھی ہے، اس دونوں کے مرکب میں سے رسول کے پہلو پر اتنا زور دیا گیا کہ قرآن کی اہمیت کم ہوتی چلی گئی۔ سمجھ رہے اس بات کو؟ نازک بات ہے۔ اس جوڑے میں سے ایک پر اتنا ہے، بس جی ساری اس جو تھی وہ تو صحبت کی تاثیر تھی، تو وہ صحبت تو اب ہمیں تو نہیں مل سکتی، پھر کیا کریں گے؟ اور ہم سے تو یہ مطالبہ ہے کہ دین کو قائم کرو۔ وہ جو میں نے کہا آج آپ کے سامنے کہ خالص انسانی سطح پر جدوجہد کر کے آپ نے دین کو قائم کیا ہے، تو ہم پر حجت قائم کی ہے نا۔ کون سی تکلیف میں نے نہیں اٹھائی؟ تم کیوں ڈر رہے ہو؟ میرے دانت نہیں ٹوٹے، میرا خون نہیں بہا، مجھے فاقے نہیں آئے، میں قید میں نہیں رہا 3 سال، میں نے کون سی تکلیف نہیں اٹھائی؟ تو یہ حجت قائم ہی کی ہمارے اوپر، انسانی سطح پر جدوجہد کر کے دکھایا ہے، اس لیے کہ اب آئندہ رسول آنے والا نہیں ہے، نبی آنے والا نہیں ہے، کوئی معجزہ نہیں آنے کا امکان نہیں ہے، اس کے لیے یہ ہے۔ تو یہ آخر تزکیہ، تزکیہ کے لیے قرآن، بہت بڑی شے قرآن۔ قرآن کے ذریعے سے وہ نکال رہا ہے، من الظلمات الى النور، نکال رہا ہے قرآن کے ذریعے سے اندھیروں سے روشنی کی طرف۔ تو یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ تزکیے کا معاملہ بھی قرآن ہے، یہی جب شفا یہی ہے تو آیات ہی میں تو قرآن ہے ہی ہے، تزکیہ بھی مراد قرآن ہے۔ البتہ اس میں قرآن جمع نماز، اتل ما ہو یا من الکتاب، واقعی صلاح نمبر 2، خاص صلات و تحجد، قیام اللیل نمبر 3، صوم نمبر 4، انفاق فی سبیل اللہ۔ یہ نسخہ ہے 4 تزکیے کا جو بتاتا ہے قرآن مجید، اور خود قرآن مجید آپ کے ذہن سے اتر کر قلب سے ہوتے ہوئے آپ کے پورے وجود کو دھو کر صاف کرتا ہے۔ تعلیم کتاب یہ تفصیل سے میں بیان کر چکا تھا، اس میں مجھے کچھ اور نہیں بیان نہیں کرنا ہے، اس لیے کہ قرآن مجید میں جب احکام آتے ہیں تو کتب علیکم، کتب علیکم، کتب علیکم، یعنی اگر آپ کا حل چل چکا ہے، دماغ میں بھی چل چکا، دماغ کا تطہیر ہو چکی ہے، نفس کی تطہیر ہو چکی ہے،
اب یہاں احکام ڈالو ان کے اندر، بیج ڈالو، وہ لہلہاتی ہوئی کھیتی بنیں گی۔ بلکہ میں پچھلی مرتبہ بتا چکا ہوں، خود اندر سے ڈیمانڈ اترتی ہے، یا سلونا کا۔ اب تو طلب پیدا ہو رہی ہے۔ یہ آپ سے شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں، جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ آپ سے اشر حرم میں قتال کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ آپ سے وصیت کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ ساری چیزیں پوچھ رہے ہیں۔ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ وہ طلب اندر سے پیدا ہوئی ہے، وہ طلب پیدا ہوئی ہے تو اب آپ کو غذا دی گئی ہے۔ اب یہ جو ہے کھیتی آپ لگائیں گے احکام کی، تو وہ کھیتی ظاہر بات ہے کہ وہ اپجے گی، وہ پھلے گی، پھولے گی۔ کزرن اخرج شطہ فآزرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ، یہ نتیجہ نکلے گا۔ اگر ذہن کی تطہیر نہیں ہوئی، آپ نماز پڑھا کرو بھائی، نماز پڑھا کرو، کیا اثر ہوگا اس پر؟ بہت شریف ہوگا تو آپ کے سامنے پڑھ لے گا، بعد میں کیا؟ اور کوئی اگر ذرا زیادہ جری ہو گیا، آج کل تو زیادہ جری ہے، کیا رکھا ہے ابا جان نمازوں کے اندر؟ کیا ہوتا ہے نمازوں سے؟ یہ سارے نمازی جو ہیں، یہ سارے حاجی جو ہیں، کیا کرتے ہیں؟ ان کے اخلاق کیا ہیں؟ ان کے معاملات کیا ہیں؟ کیا فائدہ، کیا رکھا ہے اس میں؟ یہ کیا کہہ دیا کہ یہ نماز جو ہے یہ جو دور کرتی ہے برائیوں سے؟ کون سی برائی سے دور ہوتا ہے یہ نمازی؟ کہیں گے کہ نہیں؟ تو تزکیہ، پھر یعلمہم الکتاب، اور اس کے بعد حکمت۔ پہلی بات تو حکمت کے بارے میں میں پچھلی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ حکمت کو بھی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے قرار دیا، اس سے مراد سنت ہے۔ یعنی جب قرآن کا لفظ لگا، آیات تو قرآن ہو گیا اور کتاب تو قرآن ہو ہی گیا لازماً، تو یہ شاید کچھ علیحدہ چیز ہے، علیحدہ نہیں ہے، وہ قرآن ہی میں حکمت بھی ہے۔ ذالک مما اوحى الیک ربک من الحکمہ، اے نبی، یہ ہیں وہ چیزیں جو ہم نے حکمت کے دور ذیل میں آپ پہ نازل کی ہیں۔ اور فرمایا وَمَن يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، تو یقیناً احکام قرآن میں بھی ہیں لیکن حدیث میں بھی ہیں، فقہ میں ان کی ترتیب کی گئی ہے۔ حکمت قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے، حکمت کے نادر موتی آپ کو حدیثوں میں ملیں گے، اور بسا اوقات میں تو دیکھا ضعیف حدیثوں میں زیادہ ملتے ہیں، وہ سند کے اعتبار سے جو ہے پوری نہیں اترتی، لیکن ضعیف اور ہوتی ہے، موضوع اور ہوتی ہے، موضوع میں نہیں، ضعیف میں، بڑے حکمت کے موتی آپ کو ملتے ہیں۔ اور یہ سب کے نزدیک متفق علیہ ہے علماء کے، کہ ضعیف حدیث سے کوئی شرعی حکم ثابت نہیں ہوگا، لیکن ضعیف حکم اس کے اندر کوئی حکمت ہے، کوئی علم ہے، وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں، جو قرآن کے کئی منافی نہ ہو، کسی جگہ پر دوسری چیز میں حدیث سے ٹکراتی نہ ہو۔ اب حکمت اصل میں دو طرح کی ہیں، اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے۔ حکمت حکم کہتے ہیں عربی زبان میں کسی چیز کا پختہ ہو جانا، اس کے لیے بہترین لفظ جو ہے جو آپ کے سامنے رہنا چاہیے، استحکام ہے، ملک مستحکم ہے، یعنی یہ اپنے خلاف کسی بھی حملے کو جواب دے سکتا ہے، اپنا دفاع کر سکتا ہے۔ تو انسان کے عقل اور شعور کی پختگی کا نام حکمت ہے۔ حکمت دو طرح کی ہے، یہ ہے اصل میں سمجھنے کی بات، حکمت اصولی یا حکمت ایمانی۔ وہ جو میں نے شروع میں کہا، ایمان کی میٹا فزکس، ایمان کا ویلٹن شواؤنگ، ایمان کا ورلڈ ویو، ایمان کا فلسفہ، لیکن اس کی گہرائیوں میں اتر کر اس کے اجزاء کے باہمی ربط کو سمجھنا، یہ جاننا کہ ایمان باللہ خالصتاً صرف فطرت پر مبنی شے ہے، البتہ باقی ایمان بالآخرہ وہاں فطرت کے ساتھ منطق بھی لگے گی، اور قرآن مجید کے اندر بھی آپ کو وہ ساری چیزیں جو ہیں ایک عقلی اور حکیمانہ نظام کے ساتھ دینی ہوں گی۔ اسی کو کہا مولانا روم نے چند خانی حکمت یونانیاں، حکمت قرآنیاں را ہم بخان۔ کب تک یونانیوں کی حکمت پڑھتے رہو گے؟ ارسطو کی منطق ابن رشد کے ذریعے سے کہیں سے ہو کر ہمارے یہاں پہنچ گئی، ابن سینا، فارابی، کندی، یہ وہ سب کیا ہے، ان کے غلام شرح لکھ رہے ہیں ارسطو کی۔ یا اگر صوفی مزاج لوگ ہیں تو افلاطون اور پلوٹائنس، نیو پلیٹونزم۔ قرآن کو حکمت کا ذریعہ بنا کر حکمت سے بات،
ایک ہے حکمت ایمانی، ایک ہے حکمت اس تشریعی یا حکمت تفصیلی یا حکمت فروعی، یعنی حکمت احکام. یہ حکم کیوں دیا گیا، یہ چیز کیوں فرض کی گئی؟ آخر اللہ تعالیٰ کا جو اصول ہے وہ کیا ہے؟ فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، کسی حکیم ہستی کا کوئی فعل بھی حکمت سے خالی نہیں ہو سکتا. تو اللہ نے جو حکم دیا ہے حکمت سے خالی نہیں ہے. حکمت سمجھ لیں گے تو اس پر عمل آسان ہو جائے گا. ویسے تو یہ سمجھ میں آئے نہ آئے آپ کو ماننا ہے، آپ مومن ہیں، آپ نے اللہ کو مانا ہے، ماننا پڑے گا. لیکن اگر اس کی حکمت سمجھ میں آ جائے تو آپ کا سونا سینہ کھل جائے گا، اس کو قبول کرنے کے لیے ذہن بیدار ہو جائے گا، طبیعت کی اپنی آمادگی ہو جائے گی. حکمت جو ہے وہ جو آتا ہے، نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام، اے اللہ ہمارے سینوں ہمارے دلوں کو تو ایمان کے نور سے منور کر دے اور ہمارے سینوں کو کھول دے اسلام کے لیے. اسلام احکام ہے، یہ کرو یہ نہ کرو، اور جن چیزوں سے روکا گیا خدا کے بندوں سمجھو وہ تمہارے بھلے کو روکا گیا ہے. اس کی میں مثال دیا کرتا ہوں، آج آپ جائیے مری، وہ جو سر جب پہاڑی چڑھتے ہیں آپ تو جگہ جگہ نشان، اپنی رفتار کم کرو، اپنا یہ کرو، اب موڑ آگے آ رہا ہے، یہ سب کرتے کہ نہیں؟ تو کہیں یہ کیوں، کون ہوتے ہیں وہ، ہمیں روکنے والے کون ہوتے؟ بھائی روکا ہے تمہارے لیے، آگے کھائی ہے، تیز رفتار میں مڑو گے جاؤ گے سیدھے کھائی کے اندر. اٹس فار یو، تمہاری بھلائی کے لیے، تمہاری حیات کے لیے ہے. تو در حقیقت تو شریعت دی گئی ہے ہمارے اپنے لیے، ہماری شخصیت کی تعبیر، اس کی تعبیر، اس کی تعبیر سیرت، اس کی خودی کی تعبیر، یہ سارا کام اس کو حکمت کی جانب. اب اس پر جو ہے ایک تاریخی کتاب ہے، حجت اللہ البالغہ، امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ ماسٹر پیس ہے. اس میں جو پہلا ابتدائی حصہ ہے وہ جو حکمت اصولی والا ہے، اس میں مجھے کہیں کہیں اختلاف ان سے ہے، لیکن حکمت الاحکام پر میں سمجھتا ہوں کہ واقعی وہ ایک انسائیکلوپیڈیا ہے بہترین. تو اب اس حکمت احکام کو جمع کر کے پھر نظام بنتے ہیں، یہ سیاسی نظام ہوگا، یہ معاشی ہمارا نظام بن جائے گا. ورنہ نظام قرآن میں لکھا ہوا کہیں نہیں ہے، احکام ہے، یہ حلال یہ حرام، اسی کے حوالے سے پھر ہم بنائیں گے کہ ہمارا معاشی نظام یہ بنتا ہے، ہمارا معاشرتی نظام یہ بنتا ہے، ہمارا سیاسی نظام یہ بنتا ہے. تو گویا کہ لا اینڈ سوشل سائنسز، ان دونوں کا جو مبنا ہے وہ حکمت تفصیلی ہے. حکمت تشریعی کہہ لیں، تفصیلی کہہ لیں، فروعی کہہ لیں. اور ایمان اس کا فلسفہ حکمت اصولی یا حکمت ایمانی ہے. اب وہ جو پچھلے لیکچر کی آخری بات جو بہت ہی تشنہ رہ گئی تھی، جماعت کے لیے سموتاج، اس کی مشق کیا ہے؟ حکم مانو. ابتدائی مرحلے میں کوئی فارمل بیعت نہیں تھی، کوئی نظام نہیں تھا، بس اللہ کے رسول کو مانا ہے تو حکم ماننا پڑے گا، بات ختم. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر یہ کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. لہذا جس نے اللہ کے رسول کو مان لیا اطاعت کر دی ہے. پچھلی دفعہ میں وہ بدر سے پہلے کی جو مشاورت تھی وہ بیان کر چکا ہوں، حضرت سعد بن عبادہ کا قول، کانک تامینا یا رسول اللہ فانا آمنا بکا وصدقنا، ہم ایمان لائے ہیں آپ پر، آپ کو اللہ کا رسول مانا ہے، اب ہم آپ کے کسی حکم سے سرتابی کیسے کر سکتے ہیں؟ جو آپ کا حکم ہوگا ہم اپنی اونٹلیوں کو دبلا کر دیں گے، برکل غبات تک پہنچا دیں گے، اور اگر آپ سمندر میں اتار دیں گے اپنی سواری ہم بھی اتار دیں گے. لیکن اس کی جو مشق ہوئی ہے وہ اصل میں میرے جو آج کا موضوع جو ہے اس کے اندر آنے والی بات ہے، اور وہ میں آج کتنا کور کر سکوں گا میں کہہ نہیں سکتا، لیکن بہرحال بسم اللہ کر کے شروع کر رہا ہوں. اصل میں جو براہل آتے ہیں تصادم کے، ان کی اب ہمیں بات کرنی ہے. دیکھیے پہلی بات ہم نے سمجھ لی، انقلابی عمل کا لازمہ تصادم، اس سے بچ کر انقلاب نہیں آ سکتا.
اگر کوئی بڑا امن پسند ہے تو گھر میں بیٹھے اور جو باطن کا غلغلہ چل رہا ہے اس کو برداشت کرے بس. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اف یو وانٹ ٹو چینج چینج اے سسٹم. تصادم ناگزیر. تصادم کیا ہے؟ جہاد, جہد سے بنا جہاد. جب جہد جہد کو مقابلے میں آتی ہے تو جہاد ہو جاتا ہے. قتل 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 کے مقابلے میں آئے گا قتال, مقاتلہ, مجاہدہ. ایک انتہائی باریک نقطہ ہے, بہت اہم ہے. تصادم کون شروع کرتا ہے؟ پہلا سوال ہے. آپ کہیں گے آپ کفار نے کیا, انہوں نے کیا, مشرکین نے کیا. غلط. تصادم ہمیشہ انقلابی شروع کرتا ہے. وہ کہتا ہے یہ غلط, تمہارے خیالات غلط, تمہارے عقائد غلط, تمہارے نظریات غلط, تمہارا نظام غلط. تو وہ تو معاشرہ جو تھا وہ ایک ساکن جیسے تالاب ہے, اس میں پانی کھڑا ہے. چاہے وہ وہاں ظالم تھا, مظلوم طلبے تقدیر تھے, مانے ہوئے تھے, رہ رہے تھے, امن تھا. جیسے ڈاکوؤں کا ڈیرا ہو تو امن ہوتا ہے نا, وہاں ڈاکو آپس میں تو نہیں لڑتے. تو برے سے برا معاشرہ ہوگا, پورا من تو ہوگا. وہ مکے کا معاشرہ پورا من تھا. یہ اس کھڑے ہوئے پانی میں پہلا پتھر کس نے پھینکا؟ غلط ہے یہ, تمہارے نظام غلط ہے, تمہارے آلہا باطل ہیں, کوئی الہ نہیں اللہ کے سوا. اور یہ سرمایہ دار اور جو کھانا نہیں کھلاتے غریبوں کو, یتیموں کو دھتکارتے ہیں, ان کی نفی کی کہ نہیں کی؟ کیا وہ لوگ دیکھ نہیں رہتے کن کے اوپر یہ پڑ رہی ہے زد؟ تو پہلی بات جان لیجئے کہ تصادم کا آغاز انقلابیوں کی طرف سے ہوتا ہے. اور میں یہاں چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی جو صاف بیانی ہے, قرآن مجید میں ایک آیت وہ ہے جسے میں کہتا ہوں کہ انقلابی فلسفے کی اریا ترین آیت. اریا کا لفظ استعمال کر رہا ہوں میں, ننگی. آیت نمبر 24 ہے یہ سورہ حدید کی. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات, ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں کے ساتھ. وانزلنا معه الکتاب والمیزان, ان کے ساتھ کتاب بھی اتاری, میزان بھی اتارے, شریعت اور قانون, اور پھر یہ کہ عدل کا نظام. یہ سب کیوں کیا ہم نے؟ یہ کوئی ہماری ہابی تھی, ہمارا شوق تھا, کیا تھا؟ لے یقوم الناس بالقسط, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہو, ظلم ختم ہو, ایکسپلائٹیشن ختم ہو, ریپریشن ختم ہو. یہ کسان پر جو ظلم ہو رہا ہے, یہ مزدور پر جو ظلم ہو رہا ہے. خواجہ از خونے لگے مزدور سازد لال ناب, از جفائے دے خدایا کس نے دہکانا خراب. انقلاب انقلاب اے انقلاب. تو ظاہر بات ہے ہم نے یہ سب کچھ کیا, کتابیں اتاری, معجزے دیے رسولوں کو, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. نمبر ایک, وانزلنا الحدید, ہم نے لوہا بھی اتارا ہے. فیہ باس شدید, اس میں جنگ کی صلاحیت ہے, بہت سخت. تلوار بنے گی, ڈال بنے گا, نیزہ بنے گا. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ, اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وہ وفادار بندے جو اس لوہے کی طاقت کو لے کر اللہ کی اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں, یعنی اس کی طاقت سے جو اس کے مخالف بن کر سامنے آن کے سر کچلتے ہیں. ڈکلیئر, یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجیے. قرآن نہیں رکھتے چھپا کر بات کو. اسی لیے پھر سورہ صف کی آیات, هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون, چاہے مشرکوں کو ناگوار ہو, چاہے یہودیوں کو ناگوار ہو. يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم, لیکن اے اہل ایمان اگر تم چاہتے ہو جہنم سے چھٹکارا. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم, جہاد کرو, اس کے بغیر جہنم سے چھٹکارا ممکن نہیں ہے. اور اسی جہاد سے آگے اسی صورت میں کہا ہے
یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، بنو اللہ کے مددگار، اللہ کے دین کو، اللہ کے جھنڈے کو کھڑا کرنا، اللہ کے دین کو قائم کرنا، یہ اللہ کی مدد ہے۔ کبا قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ، جیسا کہ عیسی ابن مریم نے اپنے ساتھیوں سے کہا تھا کون ہے میرے مددگار اللہ کے راستے میں، قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریین نے کہا تھا ہم ہیں اللہ کے بندے، اللہ کے مددگار۔ اور اسی صورت میں وہ آیت بھی ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص، جہاد کے بعد قتال بھی، اللہ کو تو محبوب ہے وہ بندے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں سبے باندھ کر۔ یہ نہیں کہ بس تزکیہ ہو رہا ہے، کرامات کا تذکرہ ہو رہا ہے اور یہ ہو گیا، فلاں کو یہ ہو گیا، فلاں نے یہ کر دیا، قصے ہیں، کہانیاں ہیں، سنی جا رہی ہیں، پڑھی جا رہی ہیں، ذکر و اذکار جو کہ حضور سے منقول نہیں ان کے مطابق چل رہی ہے۔ یہاں بے یار ہے کون ہے پسندیدہ محبوب، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص۔ اب اس وقت کیونکہ جو میں نے بات شروع کی ہے اس میں اب سیرت کا واقعاتی انداز آئے گا جتنا بھی آج ہو سکے، پھر اس کو مکمل کریں گے اگلے اتوار میں، لیکن اس میں میں وضاحت پہلے سے کر دوں، ایک بہت سخت اور بہت تلخ بات کہی جو میں نے چونکہ پہلے بھی کہیں حوالہ دیا ہے ٹوئنبی کا، ٹوئنبی جو ہے پچھلی صدی کا سب سے بڑا مفکر سمجھا جاتا ہے فلسفی تاریخ کا، اس نے بڑا زہر میں بجھا ہوا جملہ کہا حضور کے بارے میں، محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈڈ ایز اے اسٹیٹس مین، محمد ایک رسول کی حیثیت سے تو ناکام ہو گئے، ہاں کامیاب ہوئے تو ایک سیاستدان، ایک اسٹیٹس مین۔ مطلب کیا ہے کہ مکی زندگی کا جو نقشہ نظر آتا ہے وہ محمد واقعی صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے یا نہیں اس کو چھوڑ دو، نبی نظر ضرور آتے ہیں، نقشہ وہی ہے جو یحییٰ کا اور عیسیٰ علیہ السلام کا تھا، دعوت ہے، تبلیغ ہے، واعظ ہے، یہ ہے، لوگوں کو معاف کر رہے ہیں جب کوئی کچھ بھی کہہ جائے، یہاں تو ناکام ہو گئے، ہی ہیڈ ٹو فلی ٹو مکہ، تو فلی کہتے ہیں تو فلی ٹو مدینہ، بھاگنا پڑا۔ اسی پر پھر منٹگومری واٹ جو ہے یہ پروفیسر آف فلاسفی امریکہ یو کے میں، اور اس کا قول میں بہت سناتا رہا ہوں لیکن مجھے ابھی حال ہی میں ایک ٹیلی ویژن کے مکالمے میں ڈاکٹر جاوید اقبال کے ساتھ میں شریک تھا، وہاں ان کا جب اس کا میں نے ذکر کیا اس نے کہا یہ میرا استاد تھا جب میں پی ایچ ڈی کر رہا تھا انگلینڈ میں، تو یہ میرا استاد تھا منٹگومری واٹ، اس نے دو کتابیں لکھی، محمد ایٹ مکہ، محمد ایٹ مدینہ۔ میں نے پوچھا یہ آپ نے دو کتابیں کیوں لکھی، میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ محمد ایز اے پروفٹ ناکام ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، باذ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ نقشہ تو ہے کچھ فٹ بیٹھتا ہے، یا عیسیٰ، وہ ظاہر بات ہے ان کے سب سے عظیم شخصیتیں تو یہی دو ہیں، لیکن یہ مدینے والا محمد تو ہیڈ آف دی سٹیٹ ہے، سپہ سالار ہے، قاضی القضات ہے، اسٹیٹس مین ہے۔ منٹگومری واٹ نے جتنے ممکن ہو سکتے تعریف کے الفاظ کسی شخصیت کے بارے میں، اور اس کی بھی سپرلیٹیو ڈگریز وہ استعمال کر دی ہیں محمد المدینہ میں، انتہائی ذہین، انتہائی فتین، انتہائی موقع پہچاننے والے، انتہائی انسان شناس، انتہائی بہترین پلاننگ کرنے والے، یہ ساری، لیکن وہ جو مکے والے ہیں وہاں تو ناکام ہو گئے، یہاں وہ کامیاب ہوئے۔ یہ جو کچھ تضادات سیرت کے اندر آتے ہیں، تضادات بظاہر، 12 سال مکے میں حکم یہ ہے کہ چاہے تمہارے جسم کے ٹکڑے اڑا دیے جائیں تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے، اور مدینے میں آ کر قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، تلوار ہاتھ میں لو، اگر کوئی اینٹ مارے گا پتھر مارو جواب سے۔ یہ تضاد ہے کہ نہیں؟ بظاہر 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 کا لفظ نوٹ کیجیے۔ ایک وقت میں صلح حدیبیہ کر رہا ہے، دب کر، انتہائی دب کر، انتہائی دب کر، یہاں تک کہ تمام صحابہ کا خون کھول رہا ہے، حضرت عمر ضبط نہیں کر سکے اور کچھ آپ سے کچھ کراس کوشچننگ بھی کر بیٹھے، بعد میں پچھتاتے رہے۔ ایک سال کے بعد مکے کا سردار آ رہا ہے، خوش آمدے کر رہا ہے، سفارشیں ڈلوا رہا ہے،
اور صلح نہیں کر رہے ہیں. کنٹراسٹ ہے کہ نہیں؟ یہ سارا کنٹراسٹ جو ہے, میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں فضل سیرت کی یہ خدمت میں نے کی ہے اپنی کتاب میں منہج انقلاب نبوی میں, ان سب کو حل کیا میں نے, ریزالو کیا. یہ ایک پروسیس کے, ریولوشنری پروسیس کے ناگزیر سٹیپس ہیں. ایک ہی پروسیس ہے, لیکن ایک پروسیس کا ایک مرحلہ وہ ہے جس کا تقاضا کچھ اور ہوتا ہے, دوسرے مرحلے کا تقاضا کچھ اور ہے. پیشے میں انقلاب ہے, نہ لڑائی مقصود ہے نہ صلح مقصود ہے, مقصود اللہ کے دین کا غلبہ ہے اس کے حوالے سے. اور اس میں بہت سی چیزوں کا جو فلسفیکل اسپیکٹ ہے وہ میں نے اللہ کا فضل واضح کیا ہے. اب آئیے حضور کی دعوت کے ضمن میں, مراحل کے ضمن میں پہلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ آپ کی دعوت و تحریک کبھی ایک دن کے لیے بھی خفیہ نہیں رہی. یہ میں اس طور سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں آج کل ایک خاصی نمایاں تنظیم اور تحریک ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ پہلے 3 سال حضور نے خفیہ مہم چلائی. غلط بات, ناٹ فار اے سنگل ڈے ایون یہ خفیہ نہیں تھی, انڈر گراؤنڈ نہیں تھی, کھلی تھی. ہاں فرق کیا ہے, ایک ہے پرسن ٹو پرسن, ایک ہے مجمع میں خطاب, ان میں فرق آئے گا. پہلے پرسن ٹو پرسن بات ہوئی ہے, پھر وقت آیا ہے کہ اپنے قریبی عزیزوں کو خبردار کیجیے, آپ نے دعوت کی, لوگوں کو بلایا, کھانا کھلایا 2 مرتبہ, پھر حکم آیا فسدا بے ماتوبر, اب ڈنکے کی چوٹ کہو تو کوہ صفا پر کھڑے ہو کر میں نے آپ کو بتایا, وہ سبا آ کا نعرہ لگایا, اور پھر اس کے بعد جب لوگ آئے آپ نے اپنی بات پیش کی. تو نیور ایون فار اے سنگل ڈے, اٹ واز نیور این انڈر گراؤنڈ موومنٹ, ایبسولیوٹلی اوپن فرام ڈے 1. اچھا تصادم میں مرحلہ اول کیا تھا, صرف دائی کی ذات کو ہدف بنا کر کریکٹر اسیسینیشن, وربل پرسیکیوشن, پاگل ہو گئے ہیں, دماغ خراب ہو گیا ہے, کوئی سایہ ہو گیا ہے, کوئی جن آ گیا ہے, کوئی بھوت آ گیا ہے, کوئی بدرو آ گئی ہے, اچھا شاعر اچھے بن گئے, اچانک بن گئے, کیسے بن گئے, یہ تو ایک عجمی ہے شخص, عالم ہے, غلام, وہ تورات کا جاننے والا ہے, اس کو انہوں نے اپنے گھر میں کوٹھڑی میں بند کر رکھا ہے, اس سے ڈکٹیشن لیتے ہیں اور آ کر ہم پر روب جماتے ہیں, وہی آئیے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ کس لیے تھا؟ ایک تو یہ کہ کردار کشی, اور نمبر 2 آپ کی ہمت اور حوصلے کو کچل دینا. ظاہر بات ہے کہ اگر حضور ہمت ہار جائے تو کسی اور کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, بات ہی ختم ہو جائے گی. اور حضور کو تکلیف ہوتی تھی, یہ نہیں تھا کہ آپ کو کوئی افسوس یا رنج نہیں ہوتا تھا. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے, دکھ ہوتا تھا, لیکن فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ أَجْرًا جَمِيلًا, صبر کرو اس پر جو یہ کہہ رہے ہیں, ڈٹے رہو, جمے رہو. یا ابتدائی صورتوں میں آپ کو جو ہے یہ 29ویں 30ویں پارے میں جو ہے بار بار صبر اور واحد کے سینے میں, ولی رب کا فصبر وصبر کما صبر اور لازم من الرسول, اے نبی اللہ کے لیے صبر کرو, اللہ کے حکم کا انتظار کرو, ولا تکن کے صاحب الحوت, وہ حضرت یونس علیہ السلام کی طرح کا معاملہ نہ کر بیٹھنا, وما صبرك الا بالله, تیرا آپ کا صبر تو اللہ ہی کے سہارے ہے نا. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر, صبر. چنانچہ اس مرحلے پر تعذیب جو تھی, پرسیکیوشن, اٹ واز سینٹرڈ آن دی پرسنالٹی آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اینڈ اٹ واز وربل. آپ پر کوئی اقدام نہیں ہوا, حملہ نہیں ہوا, آپ کو کوئی جسمانی جو ہے وہ گردن نہیں پہنچائی گئی. مقصد کیا تھا, یہاں تک بھی وہ کرتے تھے وہ جو میں نے کہا نا کہ ٹو کل دی ول پاور, ان کے ہاں ایسے عامل لوگ ہوتے تھے جو گھور کر دیکھا کرتے تھے, کچھ وہ ایکسرسائزز سے اپنی آنکھوں کے اندر خاص قوت پیدا کر لیتے تھے, اور یہ کرتے ہیں بعض لوگ صوفیہ ٹائپ جو عامل ہیں وہ کرتے ہیں یہ.
مولانا اصلاحی صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ ایک خاص طریقہ کیا ہے، رات کو عین تہجد کے وقت سفید لباس پہنو، سفید چادر بچھاؤ، سفید اس کے اوپر سفید کاغذ پر ایک نقطہ لگاؤ اور پھر اپنی نگاہ اس پر جماؤ، دیکھتے رہو، پلک جھپکے نہیں، گیز ان گیز ان گیز، اس سے کیا ہوگا، آنکھوں میں خاص قوت جمع ہو جائے گی. اب آپ کسی کو دیکھیں گے وہ آپ کی نگاہ سے نگاہ نہیں ملا سکے گا، وہ نگاہ ہٹا دے گا. یہ کام بھی کیا گیا. وہیں یقاد الذین کفروا یصدقونک بابصارہم لما سمعوا الذکر، یہ کافر لوگ، یہ جب آپ کا یہ ذکر سنتے ہیں، آپ جب تذکیر کر رہے ہوتے ہیں، یہ آپ کو اپنی آنکھوں کے ذریعے سے گرا دینا چاہتے ہیں، چاہتے ہیں کہ آپ پھسل جائیں، گر جائیں. ویقولون انہ لمجنون، اور کہتے ہیں کہ مجنون ہو گئے. وما ہوا الا ذکر للعالمین، یہ تو نہیں ہے مگر اللہ کے طرف سے تمام جہانوں کے لیے ذکر بن کر آئے. تو دس از دی فرسٹ اسٹیج آف پرسیکیوشن سینٹرڈ راؤنڈ دی پرسن آف دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ لمیٹڈ ٹو وربل پرسیکیوشن. مرحلہ دوم شروع ہوا ہے تقریباً سن 4 کے آغاز میں، 4 نبوی، اور اس کا اصل سبب کیا بنا ہے؟ حضور کی ہمت الحمدللہ اس پر کوئی اثر نہیں پڑا، جو آپ کے ساتھ ساتھی آئے الحمدللہ وہ جمے رہے، لیکن اب آپ کی دعوت پھیل رہی تھی غلاموں میں اور نوجوانوں میں. یہ سمجھیے کہ یہ بارود کے گوداموں مت تک اب یہ انقلابی جماعت جا رہی ہے. یہ غلاموں کے اندر اگر احساس پیدا ہو گیا ہمارے حقوق، ہم بھی انسان، تمام انسان و ساری، یہ کھڑے اگر کہیں ہو گئے، یہ بارود اگر دھماکے سے پٹ گیا تو ہمارا کیا بنے گا؟ پھر نوجوان، نوجوان کیسے ہوتے ہیں؟ نوجوان عموماً سلیب الفطرت ہوتا ہے، وہ تو بڑا ہو کر اسے مفادات اور یہ اور مصلحتیں اور یہ بھی کرنا ہے، بیٹیوں کے ہاتھ بھی پیلے کرنے ہیں، فلاں بھی کرنا ہے، تو یہ بھی کرنا ہے، تو جھوٹ بھی بولنا ہے، تو دھوکہ بھی دینا ہے، رشوت بھی لینی ہے، سب کچھ کرنا ہے. وہ بعد میں پھر جو ہوتے ہیں رڑ رڑا کر جو کچھ بن جاتے ہیں. نوجوان عام طور پر سلیب الفطرت ہوتا ہے، صحیح بات اس کے دل کو لگتی ہے، جا کر ہاں بات صحیح ہے، اور پھر جو اس کو قبول کرتا ہے تو آگے آتا ہے. اب یہ دو طبقوں میں جب دعوت پہنچی تو انہوں نے محسوس کیا تو ہمارے یہ تو گودام، بارود کے گودام میں آگ لگنے والی ہے. اب شروع ہوا دور فزیکل پرسیکیوشن، تعذیب المسلمین، انہیں مارو، انہیں بھوکا رکھو، انہیں زنجیروں میں کس کے ڈال دو، فاقے کرواؤ، پیٹو ان کو. یہ پرسیکیوشن خاص طور پر کن کی ہوئی؟ غلاموں کی، جن پر ان کو اختیار تھا، جو چاہے کرے، مالک تھے اس معاشرے میں، تو غلام کو جب چاہے قتل کر دے، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، ملکیت ہے بھائی، میری بکری تھی میں نے ذبح کی، تم کون ہوتے ہو؟ میرا غلام تو میں نے قتل کر دیا. Who are you to ask me? غلام. اور پھر ظاہر بات ہے چھوٹوں پر بڑوں کا اختیار ہے، باپ اپنے بیٹے کے اوپر کچھ کر رہا ہے تو کیسے کوئی شخص جو ہے وہ آڑے آئے گا، چچا کر رہا ہے تو کیسے آڑے آئے گا. غلاموں میں بلال رضی اللہ تعالیٰ، پھر وہاں ایک خلفاء ہوتے تھے، حلیف. یہ بات مجھے معلوم ہوئی تھی، ایک سیریز ٹی وی کی میں نے دیکھی تھی 1979 میں جدے میں، فرسان اللہ، کہ یہ جو حضرت سمیہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جو شوہر تھے حضرت یاسر، ان کا قربہ کیسے تھا، یہ یاسر تھے یمن کے رہنے والے، انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ آخری نبی کا ظہور مکے میں ہونے والا ہے، اس لیے وہ آئے یمن کو چھوڑ کر مدینہ مکے میں آئے. اچھا یہاں قریش کا معاملہ کیا تھا کہ یا تو قرشی رہے گا مکے میں یا قرشی کا حلیف، کسی قرشی کے حلیف برقرار رہ سکتے ہیں، یا قرشی کا غلام ہوگا، کوئی بھی ہو، وحشی ہو کوئی ہو. تو ابو جہل کے چچا تھا ایک، وہ شریف النفس انسان تھا، اس کے حلیف بن کر یہ آباد ہو گئے یہاں، اور اس کی کنیز تھی یہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کی اجازت سے ان سے نگاہ کر لیا، انہیں اللہ نے بیٹا دیا عمار. تو یہ تین افراد کا گھرانہ تھا، وہ چچا مر گیا، اب ابو جہل کے پاس اختیار آ گیا، اس نے جو ستایا ہے، جس ستایا جو ٹارچر کیا ہے، تذکرہ کرتے ہوئے رونگٹے کھڑے ہوتے، جو حیوانیت اور بربریت، بیٹا جو ہے وہ تو تاب نہیں لا سکا، لیکن اس نے کچھ کلمہ
کفر کہہ کر جان بچا لی, پھر بعد میں اپنے آپ کو باندھ لیا حضرت عمار نے کہ میں نے یہ کیا کیا, اب تو حضور ہی مجھے یہاں پر آ کر کھولیں گے تو میں کھولوں گا ورنہ میں یہی جان دے دوں گا. حضور نے آ کر کھولا اور فرمایا کہ ٹھیک ہے, دین میں اس کی بھی اجازت ہے جان بچانے کے لیے کل میں کفر کہا جا سکتا ہے, بشرطے کہ دل میں ایمان اور توحید موجود رہے, لہذا ٹھیک ہے رخصت کا معاملہ تھا, تم نے رخصت پر عمل کر لیا, والدین نے تمہاری جو استقامت کا ثبوت دیا. بدترین ٹارچر بلال کے ساتھ ٹارچر, اوف, مار مار کے زخمی کیا ہوا, پھر گھسیٹ کر گردن میں ڈال دی ایک رسی, کھینچو اسے گھسیٹو گلی کے اندر, وہ پتھریلی زمین جسم رگڑے کھا رہی ہے, خون نکل رہا ہے, کھال پھٹ رہی ہے, پھر لے جا کے عین دھوپ میں ڈال کر اس کے اوپر ایک بہت بھاری سل وہ رکھ دی سینے کے اوپر. لیکن وہ کہہ کیا رہے, احد ایک امان دو. بہرحال یہ جو کچھ ہوا ہے, خباب نے لڑک آؤ آگے, ان کے نگاہوں کے سامنے دیکھتے ہوئے انگارے زمین پر بھی 26 آ دیے گئے. اتارو کرتا, اتار دیا, لیٹ جاؤ, لیٹ گئے. اسی انگاروں سے کھال جلی, پیٹھ پہ جو چربی تھی پگھلی, اس سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے. یہ تعصیب اس طرح جی کی. حضرت مصعب بن عمیر چچا نے کہا, یہ تم کیا عیش کرتے ہو, یہ تمہارے جو فوت شدہ باپ ہے وہ مشرک تھا, اس کی دولت ہے, اس پر عیش کر رہے ہو تم, نکل جاؤ یہاں سے. اٹھ کر چلنے لگے, اس کو وہ سمجھا تھا کہ اس کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے, یہ ناز و نام میں پلا ہوا مصعب 200 درہم کا جوڑا بن کر آتا تھا اس کا شام سے, اور معطر اتنا ہوتا تھا اس کا لباس کہ جہاں سے گزر جاتا تھا پورا راستہ جو ہے وہ بہک اٹھتا تھا, تو اس کو تو تارے نظر آ جائیں گے, میں کہاں جاؤں گا. اٹھنے لگے تو اب اس کو اوپر جو جوش آیا, یہ کپڑے بھی اسی مشرق باغ پہ ہیں, اتارو اس کو. اتار دیے. مادر ذات برہنہ ہو کر اپنی ماں کے پاس آئے, ماں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھا ہے, وہ سب کیا ہوا ہے کہ ماں میں موحد ہو گیا, یہ جی توحید, یہ پرسیکیوشن شدید ترین, یہ پرسیکیوشن. اس میں نے آپ کو اصل میں بتایا, دس از دی ایکسرسائز ڈسپلن کی پابندی, حکم نہیں ہے, حضور کی اجازت نہیں ہے, ورنہ ایک شخص دیکھتا ہے کہ مجھے تو یہ بھون دیں گے, روسٹ کریں گے ان کوئلوں کے اوپر, اجازت ہو تو دو چار کو مار کر مرے گا نا, ایک دو کو تو مارے گا, ڈیسپریٹ انسان. بلی کو بھی آپ کہیں کارنر کر لیں تو آپ پر حملہ آور ہو جائے گی, کیا اس کی جان ہے, آنکھوں پر آئے گی سیدھے آپ کے, اجازت نہیں. یہ حکم ماننا جو ہے یہ سب سے مشکل حکم تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ برداشت, جو چاہے کر دے تمہارا, یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ریز یور ہینڈز ایون ان سیلف ڈیفینس, جوابی کاروائی تو اور رہا, جوابی کا کاروائی کا سوال نہیں, ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے. اتارو کپڑے, اتار دیے, لیٹ جاؤ, لیٹ گئے. یہی خباب بن الارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے کہ ہم حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, چند صحابہ جن پر یہ کچھ بیت رہی تھی, حضور اس وقت صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی ایک دیوار کے سائے میں ذرا سایہ تھا, وہاں لیٹے ہوئے تھے, استراحت فرما رہے تھے, اپنا کوڑا جو ہے یا چادر اس کا تکیہ بنا کر. انہوں نے آ کر کہا, حضور اب یہ ناقابل برداشت ہو رہا ہے. خباب نے اپنا کرتا اٹھا کر دکھایا, دیکھیے حضور میری پیٹھ کا حال دیکھ لیجیے, آپ اللہ سے مدد کی درخواست نہیں کرتے, اللہ تدول نا, آپ ہمارے لیے اللہ کو پکارتے نہیں. حضور کو برا لگا, آپ نے اظہار ناراضگی فرمایا, خدا کی قسم تم جلدی مچا رہے ہو, تم سے پہلے جو لوگ اس شاستر میں آئے تھے ان پر تو یہ بھی ہوا کہ ایک گڑا کھودا گیا, ایک آدمی کو گاڑا گیا آدھا, اور پھر اس سر کے اوپر آنا رکھ کر چیرنا شروع کیا اور دو حصوں میں تقسیم کر دی, یہ ہوا ہے. آگ کے گڑھے جلا کر لوگوں کو جلایا گیا ہے,
قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود ثم لها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. اور یہ بھی کیا گیا کہ لوہے کے کنگوں کے ساتھ ہڈیوں کے اوپر سے گوشت نیچے اڑوج کے اتارا گیا ہے، لیکن انہوں نے صبر کیا، تم جلدی کر رہے ہو، خدا کی قسم کوئی وقت آ کر رہے گا کہ ایک سوار صنعاء سے حضر موت تک جائے گا اور اسے سوائے اللہ کی کسی کا ڈر نہیں ہوگا. بٹ اسٹل یو ہیو ٹو بی پیشنٹ. اسی پر آیتیں اتری ہیں سورہ عنکبوت کی، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. وہی اظہار ناراضگی ہے جو حضور نے اظہار ناراضگی فرمایا، وہی اللہ بھی فرما رہا ہے. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ صرف یہ کہنے سے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور چھوٹ جائیں گے اور ان کا امتحان نہیں لیا جائے گا، ان کی آزمائش نہیں ہوگی؟ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. تو ہم نے تو جو بھی پہلے اس میدان میں آئے ہیں ان کو آزمایا ہے، ٹھوک ٹھوک کر بجا بجا کر دیکھا ہے، ان کے خلوص کا امتحان لیا ہے، ان کے صبر اور استقامت کا امتحان لیا ہے. ہمارا قاعدہ تو یہ ہے جو آیا ہے وہ سوچ سمجھ کر آئے. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں بھرا بستر ہے. جنت لینی ہے تو یہ سب کچھ کرنا ہوگا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. آزمائیں گے لازم تمہیں، خوف سے، بھوک سے، فاقے سے، جان اور مال کے نقصان سے، کیریئرز کی تباہی سے، فصلوں کی بربادی سے آزمائیں گے. اور نبی بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں. بہرحال اس کے ضمن میں ایک بات جو میں بتا چکی، تو لمبی بات ہو جائے گی نا، یہ جو پرسیکیوشن کا دور چلا ہے، ایک بات تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اسی کے ذریعے سے نظم کی پابندی کا اصل میں جو اس کی ٹریننگ ہوئی ہے، یو ہیو ٹو اوبے. مجھے کسی کتاب میں تو نہیں ملا ہے، لیکن وہی فرسان اللہ بڑی عمدہ سیریز تھی، میں نے بعد میں بہت تلاش کرائی ہے، بہت ہی عمدہ. جو میسج فلم ہے اس سے کئی گنا زیادہ وہ، اور بڑی لمبی تاریخ تھی. اسی میں یہ بھی تھا وہ جو میں نے آپ کو حضرت یاسر اور سویہ کا بتایا. اسی میں ایک واقعہ ہے کہ میں نے کئی پڑھا نہیں ہے اس لیے میں کہہ نہیں سکتا کہ کوئی اس میں ضعف ہو، کہ ایک مرتبہ صرف حضرت عبداللہ ابن مسعود سے اس میں خطا ہوئی. ابو جہل نے انہیں تھپڑ مارا، انہوں نے بھی جواب تھپڑ رسید کیا، کیونکہ عبداللہ ابن مسعود تو 12 جو شرفات تھے وہاں کے، ان کے خاندان سے تھے، غلام نہیں تھے، کچھ نہیں تھے، کسی کے بیٹے نہیں تھے. حالانکہ بیٹوں میں سے آپ کو معلوم حضرت عثمان کو، حالانکہ وہ تو بنو میاں کے چشم و چراغ تھے، ان کے چچا نے ایک صف کے اندر چٹائی کے اندر لپیٹ کر اور دھواں دیا جس سے کہ جان جو ہے نکلنے کے قریب ہوئی. انہوں نے جب تھپڑ رسید کیا جواباً ابو جہل کو، تو حضور نے 15 دن کے لیے مکہ بدر کر دیا، چلے جاؤ مکہ سے باہر، اگر تم صبر نہیں کر سکتے گو آؤٹ. یہ وہ جو اس فرسان من میں. نمبر دو یہ ہے فلسفہ انقلاب کے حوالے سے اہم ترین نقطہ، اسی پہ آج میں بات ختم کروں گا. اس کا سب سے جو اہم نتیجہ نکلا وہ کیا تھا؟ یہ چیزیں آپ کو کہیں سیرت کی کتابوں میں نہیں ملیں گی. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، 1985 میں یہ میں نے 11 تقریریں کی تھی مسجد دارالسلام میں، جمعوں کے اندر 11 جمعوں میں، اور یہ سیرت کی یہ پہلو میرے سامنے کھل کر آئے. اس سے پہلے میں نے سیرت کا ایسے مطالعہ نہیں کیا تھا. سب سے بڑا فائدہ کیا نکلا؟ عوام کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہو گئی. عام آدمی جو ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں سائلنٹ میجورٹی، ان میں ہمت نہیں ہوتی. ابو جہل اور ابو معیط اور بڑے بڑے سردار اور ولی بن مغیرہ اور عتبہ سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، کھڑے ہو کر ان کی جواب دہی نہیں کر سکتے تھے، لیکن سائلنٹ تھے، ڈیف اینڈ ڈمب تو نہیں تھے، ڈیف اینڈ بلائنڈ تو نہیں تھے، وہ دیکھتے تھے نا. بھائی آج ابو امیہ ابن خلف نے بلال کے ساتھ بہت زیادتی کی، اس کا جسم ادھڑا ہوا تھا، اتنے اس کو کوڑے مارے گئے، اسے گھسیٹ رہے تھے زمین کے اوپر، کھردری
مکے کی زمین پتھریلی, اور پھر اس کے اوپر چٹان رکھ دی سینے کے اوپر. کیوں, کیا ہوا بھائی؟ کیا اس نے کوئی بغاوت کی تھی, کوئی چوری کی تھی, کوئی اپنے آقا کی بیٹی کی عزت پہ ہاتھ تو نہیں ڈال دیا تھا؟ کیا کیا تھا؟ کچھ نہیں, کچھ نہیں, کچھ نہیں. صرف یہ کہ وہ کہتا ہے میں ایک اللہ کو مانتا ہوں. آپ سنیے, سوچیے کیا رسلٹ ہوگا. اس کے لیے ہمدردی پیدا ہوگی کہ نہیں؟ آخر انسان ہے, انسانی فطرت ہے. یہ سمیہ اور یاسر کے ساتھ یہ شرکیہ ابو جہل نے کیوں, واٹ واز دی کرائم؟ جیسے قرآن میں آتا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, وہ بچیاں جو زندہ دفنا دی گئی تھی ان سے پوچھا جائے گا تمہیں کس جرم میں دفن کیا گیا. نتیجہ کیا ہے کہ عوامی ہمدردیاں جو ہیں وہ ان کی طرف ہو رہی ہیں, اپنے سرداروں سے نفرت پیدا ہو رہی ہے. ویسے بھی دیکھ رہے ہیں کہاں کردار ابو لہب کا, کہاں محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عمر کیا تھا؟ عمر ابن الخطاب, یہ بھی ابو جہل کی طرح کا تھا ایمان لانے سے پہلے. ایمان لانے کے بعد کیا ہو گیا؟ کیا وہ دیکھ نہیں رہے تھے؟ کیا یہ ابو بکر کا کردار اور سیرت, اور پھر اس پر اوور اینڈ ابو دیٹ یہ پرسیکیوشن, یہ ٹارچر. تو لہذا دل جیت لیے, جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. میرے نزدیک یہ انتہائی اس انقلابی عمل کا انتہائی فیصلہ کن بنا رہا ہے. یہ کہ بدر میں جو گئے ہیں یہ وہی لوگ تھے آخر, یہ جانتے تھے کہاں ہمارے سرداروں کا کردار, کہاں محمد اور ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی ان کا کردار. یہ تو ہماری سوسائٹی کے کریم تھے, اندر سے تو وہ شکست کھا چکے تھے, ان میں جنگ کرنے کی وہ طاقت نہیں تھی. لیکن وہ اس کا عمل, یہ جو پرسیکیوشن کے مقابلے میں, اس کو جدید اصطلاح میں کہا جاتا ہے پیسیو ریزسٹنس. کھڑے رہو, ڈٹے رہو, قدم پیچھے نہ ہٹے, لیکن ہاتھ مت اٹھاؤ. بیکاز یو ہیو ٹو بائی ٹائم. یہ انقلابی جماعت کی ضرورت ہے, اسے وقت چاہیے, اسے اور لوگ اپنے گرد جمع کرنے ہیں, ابھی اور اپنی دعوت کا دائرہ وسیع کرنا ہے, ابھی اپنی تنظیم کے کارڈز بڑھانے ہیں, تب وہ مقابلہ کرنے کے قابل ہوں گے کہ میدان میں آ کر کفر کا اور ظلم کا اور باطل کا مقابلہ کر سکے, چیلنج دے سکے. دے نیڈ ٹائم, دے ہیو ٹو بورو ٹائم. اگر وہ شروع میں وائلنٹ ہو جائیں تو کتنے سے تھے کچل دیے جائیں گے. یہ تیسری بات, پیسیو ریزسٹنس کے نتیجے میں, یہ جو عمل تھا اس کے نتیجے میں, اس انقلاب محمدی کے لیے کام کرنے والوں کے لیے وقت مل رہا تھا, مہلت مل رہی تھی. بہرحال اس میں ایک بات نوٹ کر لیجئے, ہجرت کی اجازت اگرچہ دے دی گئی تھی کہ اگر تم سے یہ ناقابل برداشت ہو گیا ہے معاملہ, جیسے کہ میں نے خباب الارض کی بات بتائی آپ کو, حدیث بخاری شریف کی, چنانچہ سورہ عنکبوت ہی میں پہلے آیت وہ تھی شروع کی آیت, الف لام میم احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. اسی میں پھر آگے آتا ہے, یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعه فایا فاعبدون, اے میرے ایمان لانے والے بندوں, میری زمین بڑی کشادہ ہے, بس بندگی میری کرو, اگر یہاں رہ کر نہیں کر سکتے تو چلے جاؤ, چھوڑ دو اس ملک کو. بلاد اللہ واسعه فزاؤ, حضرت علی کے اشعار ہیں, ورزق اللہ فی الدنیا فصیح فقل للقاعدین علی حوار اذا ذاقت بكم ارض فصیح, جو لوگ انتہائی ذلت میں رہتے ہوئے بھی کسی جگہ پر بیٹھے ہوئے ان سے کہہ دو بھائی اللہ کی زمین بڑی کشادہ ہے, ذلت کو برداشت نہ کرو, چھوڑو اس کو, جگہ کو چھوڑ دو. تو ہجرت حبشہ ہوئی ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ ہجرت عمومی نہیں تھی, فرض نہیں تھی, لازم نہیں تھی, لیکن یہ کہ ہجرت حبشہ اس پرسیکیوشن کا کلائمیکس
تین سال کی شیب بنی ہاشم شیب ابی طالب کی قید ہے. دس از دی کلائمیکس. ساتویں سال سے لے کے نبوت کے دسویں سال تک ایک گھاٹی دو پہاڑوں کا سلسلہ, ادھر بھی پہرا ادھر بھی پہرا, بنو ہاشم سب پھینک دیے گئے وہاں گھروں سے نکال نکال کر, اور کوئی شے اندر نہیں جائے گی کھانے پینے کی, پہرا ہے. کچھ لوگ تھے حکیم بن ہزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے دار تھے, اور کچھ ایسے لوگ تھے بیچارے جو راتوں کی تاریکی میں کبھی ایک پہاڑ کی چوٹی پہ اتر کر جا کر کچھ دے آئے کھانے کو. ورنہ وہ وقت بھی آیا ہے کہ بنو ہاشم کے بچے چھوٹے چھوٹے بچے پھول جیسے بھوک بھوک سے چلا رہے ہیں, اور سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ سوکھا چمڑا چمڑا ابال کر اس کا پانی ان کی حلق میں ٹکا دیا. فار تھری لانگ ایئرس ہم سیرت میں کیا پڑھتے ہیں, اور سیرت ہے کیا اصل میں, سوچنے کی بات. تین سال کا شدید بائیکاٹ, خوراک پر ایمبارگو, وہاں سے جب چھٹکارا ہوا, اور کیسے ہوا ہے وہ جو ایک عہد نامہ بنا کر تمام قریش کے بڑچوٹی کے لوگوں دستخط کر کے کہ بنو ہاشم کا بائیکاٹ, ان سے کوئی ہے کوئی خریدے گا نہ بیچے گا نہ یہ کرے گا نہ وہ کرے گا, وہ لٹکا دیا گیا تھا خانہ کعبہ پر, اسے دیمک کھا گئی. تو کسی نیک دل نے جا کر کہا بھائی وہ تمہارا عہد نامہ تو ختم ہو گیا, اب خدا کے لیے ختم کر دو ان کا معاملہ. تب وہ معاملہ ختم ہوا ہے. لیکن اسی سال اس کو حضور نے کہا ہے عام الحزن, ہمارے لیے یہ رنج اور غم اور افسوس کا سال ہے کہ ایک طرف حضرت خدیجہ کا انتقال ہوگا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی رفیقہ حیات تھی وہ بھی نہ رہی, باہر کی باتوں سے سب کچھ سن کر سنا کر دل پر ذہن پر بوجھ لے کر آتے تھے اگر گھر میں, تو ایک دلجوئی کرنے والی رفیقہ حیات تھی وہ بھی نہیں رہی. ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا, چاہے وہ ایمان نہیں لائے تھے لیکن انہوں نے پروٹیکشن دی ہے بنی ہاشم کے سردار کی حیثیت سے, وہ قبائلی زندگی تھی بنی ہاشم, یوں سمجھیے جیسے ہمارے ہاں وٹو, وٹو بڑا قبیلہ ہے, اس میں جو ہے آپ کو مل جائیں گے ماننے کے شامد کے, تو یہ اس طرح بنو ہاشم بنو میاں بنو فلاں بنو فلاں, لیکن یہ سب گھرانے تھے قبیلہ خوریش, تو وہ جو گھرانہ بنو ہاشم کا تھا اس کے سردار تھے ابو طالب, لہذا ان کی وجہ سے پورا بنی ہاشم کا خاندان پیچھے تھا حضور کے, اسی لیے حضور کے خلاف کوئی اقدام نہیں ہو سکا, کوئی نہیں ہو سکا, کیونکہ خانہ جنگی کا اندیشہ تھا اس ٹرائبل لائف کے اندر کہ بنی ہاشم کا ایک معزز فرد ہے, اگر اس پر ہم نے کوئی کام کیا تو ہمارے درمیان ان فائٹنگ ہو جائے گی, یعنی ہاؤس ڈیوائڈنگ امنگ سٹسن کا سٹینڈ. لیکن ابو طالب کے انتقال کے بعد اس سہارا ہٹ گیا, اب طے کر لیا گیا کہ کوئی مزید رعایت نہیں, محمد کو قتل کر دیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر جو اگلی باتیں ہیں اگلے اتوار کو ہوں گی. اصل سیرت تو یوں سمجھیے کہ یہ فلسفہ سیرت ہم نے پڑھا ہے چار اتواروں میں, اصل سیرت کا پہلو جو اب شروع ہوا ہے وہ آئے گا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.